औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अलीयुल अज़ीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए रब, हम तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे ही मदद मांगते हैं। अमेरिका से तबस्सुम मोहसिन अलवी की जानिब से आप सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। अस्सलाम। वालेकुम तमाम अस्सलाम रहमतुल्लाह वालेकुम वरकत। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि तमाम वबरकातुहू। अहले अहले फ़िक्र और अहले कलम शुराए कराम और शायरात का दिल की गहराइयों से वर्ल्ड मावरा लिटरेरी फोरम की जानिब से खुश आमदीद कहती हूँ। अहलन व सहलन मरहबा। प्रोग्राम की इब्तिदा उस अजीम तर नाम के से और उसके अजीम तर कलाम से जिसने ये दुनिया तख्लीक फरमाई और हमें और आपको अशरफुल मखलूक का अजीम तर दर्जा अता फरमाया। कलाम इलाही की मुबारक आयात से आप सबके दिलों को ताबिंदगी अता फरमाएंगे मोहतरम जनाब तनवीर फूल साहब। बहुत आइए शुक्रिया। तनवीर भाई। जी बहुत शुक्रिया। मैं आप सबको सलाम अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि रहमतुल्लाह वरकत। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सलाम। वरहमतुल्लाहि दावत वबरकातुहू। समात फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून। कल्ला लौ तअलमून इल्मल यकीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यकीन सुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह खैरान। तो ये सूरत कासुर समात फरमाई, इसका मंज़ूम मफ़हूम पेश करता हूँ। मंज़ूम तफ़हीम। अमान अल्लाह की लेता हूँ मैं शैतान के शर से, जो धुतकारा हुआ है जो है बागी रब अकबर से। वो रब है सुनने वाला और वही है जानने वाला, वही है हामिले अजमत, वही तो सबसे है आला। उसी के नाम से आगाज होता है हर एक शय का, जो बेहद रहम वाला है जो रहमानी में है यकता। बड़ा ही मेहरबान है वो है सब पर लुत्फ़ आम उसका, उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जहाँ नाम उसका। उसे अल्लाह कहते हैं सुकून जहाँ नाम उसका। ये सूरह पिकासो का मफ़हूम। हवस तुमको सदा है कसरत है अमवाल दुनिया की, हवस तुमको सदा है कसरत है अमवाल दुनिया की। हमेशा रहते हो गाफिल न है कुछ फिक्र उक़बा की। बेशक। हमेशा रहते हो गाफिल न है कुछ फिक्र उक़बा की। तुम्हारी उम्र का पैमाना जब लबरेज होता है, तुम्हारी उम्र का पैमाना जब लबरेज होता है, तुम्हारे दिल में रंगे हुब्बे दुनिया तेज होता है। सुभान अल्लाह। तुम्हारे दिल में रंगे हुब्बे दुनिया या तेज होता है। पहुंच जाते हो कब्रों में तुम्हें तब होश आता है, पहुंच जाते हो कब्रों में तुम्हें तब होश आता है। सुनो वह हादिए कामिल हकीकत ये बताता है। नहीं है कोई शय ऐसी हमेशा जो रहे बाकी, नहीं है कोई शय ऐसी हमेशा बेबी का जो माइक रहे बंद कर दे। बाकी। समझ लोगे इसे जल्दी हकीकत है या आफाकी। अल्लाह बाकी बिन कुल्ल फानी। सुनो अब हादिए कामिल हकीकत ये बताता है। नहीं है कोई शय ऐसी हमेशा जो रहे बाकी, समझ लोगे इसे जल्दी हकीकत है या आफाकी। सुनो ये बात फिर दुनिया में रह जाओ न होकर गुम, नहीं है कोई शय बाकी ये जल्दी जान लोगे तुम। नहीं कोई है बाकी काश इसको जान तुम लेते, यकीन कर लेते इस पर और इसको मान तुम लेते। समझ रखो है दोज़ख देखना अहले ज़मीं तुमको, समझ रखो है दोज़ख देखना अहले ज़मीं तुमको। जो तुम देखोगे आंखों से फिर आएगा यकीन तुमको। बेशक जो बेशक तुम देखोगे आंखों से फिर आएगा यकीन जी, तुमको। बेशक। फिर उस दिन तुमसे होगी नेमतों की पूछ ए लोगो,
پھر اس دن تم سے ہوگی نعمتوں کی پوچھ اے لوگو، حساب ان نعمتوں کا ساری دینا ہے تمہیں رب کو، بے شک۔ حساب ان نعمتوں کا ساری دینا ہے تمہیں رب کو۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ آمین۔ آمین آمین۔ آمین آمین۔ مظہر شانی کبریا صلی علی محمد، صلی اللہ علیہ آئینہ وآلہ خدا نما صلی علی صلی اللہ علیہ محمد، وآلہ وسلم۔ مرکز عشق دل کشا، مصدر حسن جاں فضا، صلی علی نبینا صلی علی محمد۔ صلی بارگاہ اللہ رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور علیہ ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے ہیں سید محسن رضی الوی صاحب۔ وسلم۔ ایک نعت کے چند اشعار کہ شعور و فکر و عمل کو روشن، نظر کو روشن ترین رکھیے۔ شعور و فکر و عمل کو روشن، نظر کو روشن ترین رکھیے، ہر ایک لمحہ نظر کے آگے صداقتوں کا امین رکھیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہر ایک لمحہ نظر کے آگے صداقتوں کا امین رکھیے، اور نہ کوئی انسا جہاں میں پہلے، نہ بعد میں کوئی ان سے بہتر، نہ کوئی انسا جہاں میں پہلے، نہ بعد میں کوئی ان سے بہتر، عمل میں سیرت حضور کی ہو تو زندگی بہترین رکھیے۔ عمل میں سیرت حضور کی ہو تو زندگی بہترین رکھیے، وہ احمد و حامد و محمد، وہ صادق و ہادی و مصدق صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ احمد و حامد و محمد، وہ صادق و ہادی و مصدق، وہی تو ہیں بہترین سب میں، انہی کو دل میں مکین رکھیے۔ وہی تو ہیں بہترین سب میں، انہی کو دل میں مکین رکھیے، وہ نور ماتھے کو چوم لے گا، وہ ذات ہی حرز جاں بنے گی، وہ نور ماتھے کو چوم لے گا، وہ ذات ہی حرز جاں بنے گی، حرم کی جنت میں رب کے آگے زمیں پہ اپنی جبین رکھیے۔ سبحان اللہ حرم کی جنت میں رب کے آگے زمیں پہ اپنی جبین رکھیے، اور انہی کے پیکر سے رب نے سارے جہاں کو روشن کیا ہوا ہے۔ انہی کے پیکر سے رب نے سارے جہاں کو روشن کیا ہوا ہے، نگاہ میں پیکر سجا کے دل میں وہ ذات سب سے حسین رکھیے۔ سبحان اللہ۔ نگاہ میں پیکر سجا کے دل میں وہ رات سب سے حسین رکھیے، اور حصول جنت کی فکر میں ہم خود اپنے کردار کو نکھاریں۔ حصول جنت کی فکر میں ہم خود اپنے کردار کو نکھاریں، جہاں پہ جنت زمین پر ہے نظر میں بس وہ زمین رکھیے۔ جہاں پہ جنت زمین پر ہے نظر میں بس وہ زمین رکھیے، اور حضور جن سے جہان روشن، زمین اور آسمان روشن، حضور جن سے جہان روشن، زمین اور آسمان روشن، حیات کی روشنی میں محسن، انہی کو تازہ ترین رکھیے۔ سبحان اللہ خیال کی روشنی میں محسن، انہی کو تازہ ترین رکھیے، شعور و فکر و عمل کو روشن، نظر کو روشن ترین رکھیے، ہر ایک لمحہ نظر کے آگے صداقتوں کا امین رکھیے، نہ کوئی انسا جہاں میں پہلے، نہ بعد میں کوئی ان سے بہتر، عمل میں سیرت حضور کی ہو تو زندگی بہترین رکھیے۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت خوب، بہت اعلیٰ، بہت عمدہ۔ بہت کیا کہنے کیا بہت عمدہ نذرانہ عقیدت بہت اور ایک اور جزاک اللہ فی الدارین فرما رہے تھے جی سامعین، قائم ہے اہل ذوق سے بزم سخن ابھی، قائم ہے اہل ذوق سے بزم سخن ابھی، باقی ہیں اس دیار میں ارباب فن ابھی۔ یقیناً کیا وہ ارباب فن ہیں جن کی وجہ سے ہماری تنظیم ماورا ورلڈ لٹریری فورم کی جو ترقی اور بقا کے لیے جو کام ہو رہا ہے اس میں آپ سب ہمارے ساتھ شامل ہیں۔ تمام اہل قلم باذوق شرکائے محفل کو نہ صرف اردو زبان کی محبت کی مطلب دلیل بن کر آپ سب شامل ہوتے ہیں، بلکہ پاکستان کو بھی یقیناً ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ ماورا ورلڈ لٹریری فورم کا اہم مقصد ہی یہی ہے کہ شعر و ادب کی ترقی اور ترویج اور بقا کے لیے اپنے کام جاری رکھیں۔ جی سامعین، پروگرام کا آغاز کرتے ہیں محترم جناب رحمان امجد مراد صاحب سے، جو سیالکوٹ سے ہمارے درمیان موجود ہیں، اپنے اسلوب اور ادھار میں ایک الگ منفرد مقام رکھنے والی شخصیت ہیں۔ ماشاءاللہ آپ کے کئی مجموعہ کلام بھی منظر عام پہ آ چکے ہیں، اور آپ سبھی جانتے ہیں اقبال کے شہر
सियालकोट से जो ताल्लुक रखता हो उसकी जबान को क्या कहने। मैं मुल्तमिस हूँ बहुत ही अदब और एहतराम से मोहतरम जनाब रहमान माशाल्लाह। अमजद मुराद साहब से कि अपना कलाम पेश शाह फरमाएं। इकबाल, माशाल्लाह खैरियत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह सदर माशाल्लाह। महफिल की इजाजत से एक शेर और एक मक्ता पेश करने की इजाजत चाहता हूँ। जी जी अता कीजिए। आज शाह आप सब लोगों को दो दो अपने जो है नज्म और गजल दोनों पेश करने की इजाजत होती है हमारे पीर के मुकाम। जी हाँ, आज पीर का दिन है इसलिए आज आप दो चीजें पेश कर सकते हैं, गजल भी और नज्म भी, दोनों पेश फरमाइए। माशाल्लाह। और अर्ज किया है कि इस बज़्म खुश मिजाज में रुकना था देर तक, वाह उस बज़्म खुश मिजाज में रुकना था देर तक, आंखों का इस्तराब छुपाना पड़ा मुझे, वाह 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 सुभान वाह, अल्लाह क्या सुभान कहना। अल्लाह। आंखों का इस्तराब छुपाना गाना पड़ा पड़ा मुझे, मुझे। और किस बात पर मुराद मेरी आंख में है अश्क, किस बात पर मुराद मेरी आंख में है अश्क, वो जानता था फिर भी बताना पड़ा मुझे। हाँ हाँ हाँ, क्या क्या कहने, बात क्या बहुत बात अच्छे, है, वाह वाह, बहुत बहुत अच्छे, बहुत उम्दा, बहुत शुक्रिया, क्या बहुत कहने। शुक्रिया। किस बात पर मुराद मेरी आंख में है अश्क, वो जानता था फिर भी बताना पड़ा बताना मुझे। पड़े क्या मुझे, कहने, क्या वाह वाह, बात है, बहुत उम्दा बहुत उम्दा। बहुत शुक्रिया। गजल के चंद शार। जी अता कीजिए। शाद शाद। आसमान पर जो है लिखा बन जाऊं, वाह पर निकले तो मैं भी फरिश्ता बन जाऊं। हाँ हाँ, वाह वाह। बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। बहुत उम्दा। आसमान पर जो है लिखा बन जाऊं, पर निकले तो मैं भी फरिश्ता बन जाऊं। मैं दीवार से लिपटा साया बन जाऊं, यूं मैं तेरे घर का हिस्सा बन जाऊं। क्या कहने, बहुत अच्छे। बहुत उम्दा। मैं दीवार से लिपटा साया बन जाऊं, यूं मैं तेरे घर का हिस्सा बन जाऊं। मैं मस्जिद का रोशन चेहरा बन जाऊं, सुभान क्या अल्लाह, हो जाए अगर मैं छट्टा बन जाऊं। वाह, क्या कहने, सुभान क्या अल्लाह कहने। सुभान अल्लाह। क्या हो जाए अगर मैं सजदा बन जाऊं। मैं तो, तू चाहे तो इतना भी कर गुजरूं, तू चाहे तो इतना इतना भी मैं कर गुजरूं। मैं नजरों का मीठा धोखा बन जाऊं, क्या कहने। मैं नजरों का मीठा धोखा बन जाऊं। मैं नजरों का मीठा धोखा बन जाऊं। बहुत तेरी मुल्तमिस शेर। आंखें ये कहती हैं मुझसे क्यों, तेरी आंखें ये कहती हैं मुझसे क्यों, मैं तेरी बातों का चर्चा बन जाऊं। वाह वाह वाह, बहुत क्या खूब बहुत कहने, खूब। क्या कहने। तेरी आंखें ये कहती हैं मुझसे क्यों, मैं तेरी बातों का चर्चा बन अच्छा बन जाऊं। गया, वाह और वाह। याद आते हैं जब जब बचपन के रास्ते, वाह सुभान अल्लाह। याद आते हैं जब जब बचपन के रास्ते, जी करता है फिर से बच्चा बन जाऊं। वाह वाह, वाह क्या क्या कहने। बात। क्या बात है। अच्छा है, बहुत अच्छा है रतन बहुत भाई, शुक्रिया। माशाल्लाह। बहुत खूब। याद आते हैं जब जब बचपन के रास्ते, जी करता है फिर से बच्चा बन जाऊं। क्या बोलूं। क्या और कहने। शेर है, मैं भी चूमूं हरदम होठ समंदर के, वाह क्या बात है। वाह मैं भी चूमूं हरदम होठ समंदर के, काश कभी मैं बहता दरिया बन जाऊं। वाह वाह सुभान वाह। अल्लाह, क्या बहुत उम्दा, मुनफरिद बयान, बहुत ही बहुत उम्दा। बहुत क्या उम्दा कहने, बयान। क्या कहने। बहुत शुक्रिया। मैं भी चूमूं हरदम होठ समंदर के, काश कभी मैं बहता दरिया बन दरिया बन जाऊं। जाऊं। क्या और कहने। मेरी कोशिश ये होती है सावन में, हम्म, मेरी कोशिश ये होती है सावन में, मैं बारिश सही का से। पहला कतरा बन जाऊं। वाह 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 वाह, वाह सुभान बहुत अल्लाह अच्छा वाह। शेर। सुभान अल्लाह क्या कहने, सुभान अल्लाह। अच्छा शेर है। वाह वाह। बहुत शुक्रिया। मेरी कोशिश ये होती है सावन में, मैं बारिश का पहला कतरा बन जाऊं। सुभान क्या और अल्लाह। कहने। कह रहे तुम सबसे फरियाद है इतनी दुआ करो, हम्म, तुम सबसे फरियाद है इतनी दुआ करो, झूठ से तौबा करके सच्चा बन जाऊं। वाह वाह अच्छा वाह। है। क्या कहने। वाह। आमीन आमीन। आमीन आमीन। तुम सबसे फरियाद है इतनी दुआ करो, झूठ से तौबा करके सच्चा बन जाऊं। और मक्ता अर्थ है
کہ کیا ہوگا پھر اتنا سوچ کے دیکھ مراد، واہ کیا ہوگا پھر اتنا سوچ کے دیکھ مراد، میں اگر تیرے خون کا پیاسا بن جاؤں۔ ارے بہت تیور آئے ہیں بھائی، بہت بہت ہی عمدہ تیور دکھائی دیے بھائی، رحمان بھائی ڈر گئے بہت شکریہ۔ جی کیا ہوگا پھر اتنا سوچ کے دیکھ مراد، میں اگر تیرے خون کا پیاسا بن جاؤں، کیا تیور ہے۔ آسمان پر جو ہے لکھا بن جاؤں، پر نکلیں تو میں بھی فرشتہ بن جاؤں، میں بھی چوموں ہر دم ہونٹ سمندر کے، کاش کبھی میں بہتا دریا بن جاؤں۔ بہت شکریہ آپ کی سماعت میں۔ بہت عمدہ، بہت بہت شکریہ۔ شکریہ۔ بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت خوبصورت کلام پیش کیے محترم جناب رحمان امجد صاحب نے، جہاں ہم نے بچپن کی یاد دلائی، وہاں پہ مجھے نوشی گیلانی کا یہ شعر میرے میں گونجنے لگا کہ کوئی مجھ کو میرا بھرپور سراپا لا دے، میرے بازو میری آنکھیں میرا چہرہ لا دے، کہہ کچھ رہے ہیں کیا نہیں کہہ رہے ہیں۔ چاہیے تجھ سے اے میری عمر رواں، کچھ نہیں چاہیے تجھ سے اے میری عمر رواں، میرا بچپن میرے جگنو میری گڑیا لا دے۔ واہ واہ کہیں بھی رہے بہت کہیں بھی رہے لیکن اپنا بچپن نہیں بھول پاتے۔ بہت ماشاء اللہ۔ یقیناً ہر ایک کے ماشاء دلوں میں اللہ۔ اس کی گہرائی موجود نظر آتی ہے۔ جی سامعین، اب ہم چلتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہے کوثر سمرین صاحبہ، جو گیتے ہوئے غزل ہو، نظم ہو، حمد ہو، نعت ہو، منقبت ہو، اپنے اس نے بہت تخیل شکریہ، کو خوبصورت لفظوں کا پیرہن عطا کرنے والی شاعرہ کوثر سمرین صاحبہ ہمارے درمیان موجود ہے۔ میں بہت ملتمس ہوں شکریہ۔ کوثر سمرین صاحبہ سے کہ اپنا کلام پیش فرمائیں۔ تبسم اور آپ سب کی اجازت سے ایک نظم ہے، تازہ نظم ہے، لیکن میری گزارش ہے کہ کیمرے کا رخ صرف تبسم کی طرف رہے۔ کیوں؟ جی بس یہ کیوں میں ابھی بتاتی ہوں۔ اچھا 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 ٹھیک ہے، جی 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 عرض کرتی ہوں، ایک نظم ہے۔ تبسم ایک پری ہے۔ اچھا واہ جی ماشاء اللہ۔ ہاں بہت جی، شکریہ۔ تبسم ایک پری ہے، ایک پری جو خوابوں کے ریشم سی وادی سے سنہری پھول چنتی ہے۔ ارے واہ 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 بہت خوب۔ تبسم ایک پری ہے، ایک پری جو خوابوں کی ریشم سی وادی سے سنہری پھول چنتی ہے، کیا گیا۔ کہیں آنچل میں روشن تتلیوں کے نرم گیتوں کو سنبھالے، ارے واہ خوشبوؤں کے جنگلوں میں دھیمے دھیمے گنگناتی ہے۔ واہ واہ کیا بات، بہت خوب۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے بھائی۔ تبسم تبسم ایک پری ہے، ایک پری جو خوابوں کی ریشم سی وادی سے سنہری پھول چنتی ہے، کہیں آنچل میں روشن تتلیوں کے نرم گیتوں کو سنبھالے، خوشبوؤں کے جنگلوں میں دھیمے دھیمے گنگناتی ہے، کئی مصروں کے گجروں سے وہ جب نظموں کی یولیدا سی زلفوں کو سجاتی ہے۔ واہ کیا بات ہے بھائی، کیا لفظوں کی فوار ہے، خوبصورت، بہت عمدہ۔ ماشاء اللہ۔ کئی مصروں کے گجروں سے وہ جب نظموں کی یولیدہ سی زلفوں کو سجاتی ہے تو پھر گیتوں کے مکھڑے رقص کرتے ہیں۔ واہ سبحان کیا اللہ، کہنے، کیا کیا کہنا کہنے کیا کیا ہیں، کہنا کیا کہنے۔ جی، کہنے گیت مکھنے رقص بہت واہ، شکریہ۔ بہت خوب بہت تبسم خوب۔ کیا کہنا کیا کہنا۔ تبسم آئینہ سے دل کی مالک ایک پری ہے۔ تبسم آئینہ سے دل کی مالک ایک پری جو اپنی شاعری کی ریشمی چنری پہ غزلیں کاٹتی ہے۔ واہ کیا کہنا کیا سبحان کہنا۔ اللہ، سبحان اللہ۔ واہ واہ بہت تبسم آئینہ سے دل کی مالک ایک پری جو اپنی شاعری کی ریشمی چنری پہ غزلیں کاٹتی ہے، تبسم خود غزل ہے۔ واہ تبسم خود غزل ہے۔ تبسم پیار کی بارش میں بھیگا بھیگا پل ہے، ارے واہ کیا واہ بات ہے۔ کہ یہ شعر و ادب کا کہ یہ شعر و ادب کا آج بھی ہے اور کل ہے۔ واہ تبسم ایک ملائم سی پہیلی ہے۔ کیا واہ بات ہے بھائی۔ تبسم بہت ایک خوب۔ ملائم سی پہیلی ہے، کیا کہنا۔ تبسم چاندنی کے سنگ کھیلی ہے، واہ تبسم وہ پری ہے
آخری لائنیں ہیں۔ تبسم وہ پری ہے کہ جس میں سادگی ہے اور حیا ہے، وفا ہے، دل بری ہے۔ تبسم منفرد سی پیار سے پیاری پری ہے، تبسم کیا ایک پری ہے۔ شکریہ۔ واہ بہت واہ خوب. واہ واہ شکریہ بہت خوب، کوثر، بہت بہت شکریہ، آپ نے تو ماشاء ہمیں اللہ۔ ہواؤں میں اڑا دیا میں اتنی آپ اس اچھی سے اب زیادہ نہیں ڈیزرو کرتی ہوں۔ نہیں یہ آج پتہ نہیں کیوں میرے دل نے کہا کہ میں آج آپ ہی پہ ایک نظم کہوں۔ ارے بہت شکریہ کوثر کیا آپ کا، خوب اور بھائی، بہت اتنی عمدہ۔ محبت سے آپ بہت نے پیش شکریہ۔ کیا، اس کا تو جواب ہی نہیں، بہت شکریہ کہ اللہ تعالیٰ بس یہ محبتیں ہم سب کے نوازش دل ہے۔ میں ہمیشہ قائم واہ واہ، رکھے۔ کیا کہنے۔ جی اتنی دور بیٹھے ہوئے آپ سب لوگ ہوتے ہیں، لیکن جو کچھ آپ محبتوں کے ہاں خزانے عطا بالکل، کر رہے ہوتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ہم ابھی تک اسی پہ بیٹھے ہیں 5 سال سے۔ اور آپ ہاں جوڑتی ہیں ماشاء پورے پاکستان کو، پوری ہاں دنیا کو، تمام ملکوں کو، شعر و ادب کو، جی جی ہوں ہم سب کے دلوں ماشاء کو اللہ، بہت جوڑتی اچھا کلام تو کوثر، بہت بہت اچھا۔ ماشاء اللہ، عمدہ، بہت اتنے خوب. خوبصورت لفظ ہیں۔ ارے ہیں، بہت اتنا شکریہ۔ خوبصورت وہ۔ اب سلامت انشاءاللہ رہے۔ تعالیٰ میں نے بھی ایک، آپ سب نے جو خراج تحسین پیش کرتے رہتے ہیں مجھے، تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا جائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جمعرات کے دن ایک چھوٹی سی تقریب ہے، آپ سب کے نام ہے وہ تقریب، جو لوگ اچھا 5 سال سے ہمارے ساتھ وابستہ ہیں، اور جنہوں نے ہمارا ساتھ، مطلب کہنا چاہیے ایک محبت اور خلوص اور تعاون کا ہمارے ساتھ اظہار کیا ہے، خاص طور پہ ماورا ورلڈ لٹریری فورم کے جی لیے میں نے ان سب کو ایک شیلڈ، یہ ایک شیلڈ میرا کوئی ایک بہت بڑا ادبی مقام کی وجہ سے میں نہیں دے رہی آپ سب لوگوں کو، یہ صرف ایک محبت اور خلوص کا ٹوکن، محبت ہے، ہاں ظاہر ہے۔ یہ محبتوں محبت اور کا، خلوص ہاں۔ کا ٹوکن ہاں ہوگا، تو میں چاہتی ہوں آپ سب لوگ ضرور شرکت کریں انشاءاللہ جی تعالیٰ۔ انشاءاللہ، ضرور، انشاءاللہ، سلامت رہیں آپ، اور اسی Thank طرح you. کرتی رہیں اپنے پروگرام۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی انشاءاللہ۔ سامعین، بہت شکریہ کوثر، سمرین، بہت دعائیں، ڈھیروں پیار اور ڈھیروں دعائیں آپ کے لیے۔ جی سامعین، آگے چلتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ منیزہ یاسمین صاحبہ۔ جی منیزہ، آپ موجود ہیں نا؟ ایک منٹ میں آ رہی ہوں۔ جی جی، منیزہ یاسمین صاحبہ بھی ماشاءاللہ اردو کی خدمت کے لیے ہے، کھانا کھا رہی تھی۔ دنیا ادب پہ اپنا ایک واٹس ایپ بھی کسی کسی اور واٹس کو بلا لیں، وہ کھانا کھا رہی ہیں، انہوں نے کہا کھانا کھا رہی ہے. ہوں، چلے میں آ رہی، پٹ پٹ منہ صاف کیا اور آ ہی کھانا کھا رہی تھی۔ اچھا چلیے اچھا چلیے. چلیے، میں نگار بانو کو بلا لیتی ہوں منیزہ، پھر آپ آ جائیے۔ بلا جی، بلا لیں بلا ہمارے ساتھ انڈیا سے موجود ہے محترمہ نگار بانو صاحبہ، ماشاءاللہ آپ سبھی جانتے ہیں بڑی شائستہ خاتون ہے، سادگی اور پرکاری کے ساتھ اب تو ماشاءاللہ ایسی نئی نئی سوچیں اور نئے نئے آہنگ دینے والی شاعرہ بن گئی ہیں کہ ان کو، ان کے ہر شعر پہ ہی اب دل سے بات نکلتی ہے، جس طرح سے انہوں نے اپنا آغاز کیا تھا، اور ماشاءاللہ 5 سال میں جس طرح وہ جس مقام پہ پہنچی ہیں وہ بھی قابل داد ہے۔ میں بہت ہی محبت کے ساتھ اپنی دوست نگار بانو صاحبہ سے ملتمس ہوں کہ اپنا کلام پیش کریں۔ تمام احباب کو سلام عرض کرتی ہوں۔ وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ السلام۔ وبرکاتہ. ایک نظم پڑھتی ہوں، اس کے بعد ایک غزل پڑھوں، آپ لوگوں کی توجہ چاہوں گی۔ جی جی، عطا کیجیے نگار۔ پڑھو جو شوق سے لوگو یہ سورہ اخلاص، پڑھو جو شوق سے لوگو یہ سورہ اخلاص، وہ کائنات کا سبحان اللہ۔ مالک ہے، بات اس کی خاص، میرے رسول کا واہ۔ فرمان دنیا والوں سے، عبادتیں جو کرے وہ خدا کے ہوگا پاس، بے شک بے شک۔ بھلا ہو تیرا میری بات یاد رکھ لینا، عزیز آس رہے تو نہ ہوگی تم کو یاس، رہے یہ یاد کہ وہ پاک بے نیاز بھی ہے، وہ صبح و شام کا مالک وقار ساز بھی ہے، واہ اندھیری رات میں جگنو اسی کی ذات سے ہے، سفید صبح کا روشن اسی کی ذات سے ہے، واہ وہی ہے عرش کا واہ. مالک وہی ہے انسان کا، وہی ہے کوہ کا مالک وہی بیاباں کا، واہ غرض کے دنیا میں جتنے واہ. بھی شاہ پارے ہیں اسی کے کلمہ توحید کے نظارے ہیں، واہ، سبحان اللہ۔ سمندروں میں وہی، بہت شکریہ، سمندروں میں وہی وہی کوہ ساروں میں، وہی ہے ریت میں دریا میں آبشاروں میں، گھلی ہوئی جو فضاؤں میں اس کی رنگت ہے، کہ سبزہ زار بہاروں میں اس کی قدرت ہے، تو کیوں نہ اس کی واہ. اداؤں پہ جا کار کروں، بنوں نہ کیوں میں زباں اور صفت بیان کروں، واہ دلوں میں خوف کا جذبہ نہاں ہے مومن کے، تو کر لے رب کے محبت کو ہٹ کے باطل سے، واہ، پناہ کیا مانگ بات خدا سے ہر، واہ. بہت شکریہ، بہت عمدہ۔ پناہ مانگ خدا سے ہر ایک گناہ کے عوض، تیری پکار میں شدت و ہر دعا کے عوض، واہ لہو لہان لہب کے ہوئے ہیں دونوں ہاتھ، متاع و مال بھی نہ دے سکا ہے اس کا ساتھ،
गड्ढे में फेंका गया आग की लपेटों में, वाह करीब कोई नहीं उसके बेटों में। खुदा के फजल से हम पर ये आश्कारा है, हर एक चीज पे कादिर खुदा हमारा। बेशक हर एक बेशक, चीज वाह वाह, बहुत उम्दा, वाह बहुत माशाल्लाह उम्दा, बहुत उम्दा माशाल्लाह भैया, बहुत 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 उम्दा। खूब। उम्दा। बहुत वाह के ऊपर जी एक मतलब गजल है कि सुनाइए, शायरी गजल। गजल पढ़, तुम्हारा इश्क तुम्हारा ख्याल थे हम भी, तुम्हारा इश्क तुम्हारा ख्याल थे हम भी, गए रुतों में बहुत बाकमाल थे हम, वाह, वाह गए क्या रुतों में बात वाह है बहुत माशाल्लाह बाकमाल थे। माशाल्लाह, बहुत खूब। हमें ख्यालों में जीने का शौक रहता था, हम्म, हमें ख्यालों में जीने का शौक रहता था, कभी तो शहर के हुस्नो जमाल थे हम, वाह, कभी तो वाह शहर के हुस्नो जमाल थे हम भी। तुम्हारी याद के आते ही आंखें भीग गई, तुम्हारी याद के आते ही आंखें भीग गई, तुम्हारे कुर्ब का हासिल जमाल थे हम भी, वाह, तुम्हारे कुर्ब का अल्हम्दुलिल्लाह। हासिल जमाल थे हम भी। मैं रात जाग के जीने का कसब करती रही, मैं रात जाग के जीने जीने का का कसब करती रही, तुम्हारे इश्क में कितने निढाल थे हम, तुम्हारे इश्क वाह में कितने बहुत खूब, निढाल थे। बहुत खूब। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत उम्दा, शुक्रिया। बहुत खूब। और जरूरतों ने खूबसूरत मेरा शेर है सुख निगार आपका चैन, ये, बहुत खूबसूरत शेर है, बहुत ही खूबसूरत। जरूरतों ने मेरा सुख चैन छीन लिया, माशाल्लाह। जरूरतों ने मेरा सुख चैन छीन लिया, कमाल कतरे आबे जलाल थे हम, वाह, कमाल वाह कतरे वाह, वाह आबे वाह जलाल वाह, थे हम। माशाल्लाह बहुत माशाल्लाह, लाल क्या थे। कहने। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। नवाए कर्ब बिछड़ने से मौत हो जैसे, नवाए कर्ब बिछड़ने से मौत हो जैसे, दयार यार में जिंदा मिसाल थे हम, वाह, दयार यार में वाह जिंदा मिसाल थे। तुम्हारा इश्क वाह तुम्हारा ख्याल थे हम भी, गए रुतों में बहुत बाकमाल थे। वाह, बहुत शुक्रिया। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। बहुत बहुत उम्दा, उम्दा। बहुत उम्दा, बहुत खूब बहुत बहुत खूब। खूब। कलाम माशाल्लाह, कई शेर पे तो वाकई इतना खूबसूरत अछूते ख्यालात लेके आई है निगार, बहुत माशाल्लाह उम्दा, बहुत माशाल्लाह। उम्दा। जी सामीन, अब हम चलते हैं हमारे अहद की एहसास हस्ती मोहतरमा देबुन्निसा देबी साहिबा की जानिब। आप सभी जानते हैं आपकी जो अदबी खिदमात हैं वो हमारी अदबी अदब का बेहतरीन सरमाया, बहुत कीमती सरमाया है। मैं आप शायरा, दीबा, अफसाना निगार, नावल निगार, कालम निगार, मुतरज्जिम, मौक़िफ़, नक़ाद, बहुत कुछ है माशाल्लाह माशाल्लाह। आपकी तकरीबन 5 ज़ख़ीम कुलियात भी मंजर आम पे आ चुकी हैं, और वो जो है वो आने को तैयार हो रही हैं माशाल्लाह से। मैं बहुत ही अदब व एहतराम के साथ और बहुत मोहब्बत के साथ मुल्तमिस हूँ देबुनिसा देबी साहिबा से कि अपना कलाम महफिल में पेश फरमाएं। माशाल्लाह, ये जी, तशरीफ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया तबस्सुम अलवी, बहुत शुक्रिया तबस्सुम अलवी साहिबा। और तनवीर गुल भाई की इजाजत से ये जरूर काम बनाई माशाल्लाह। करती हूँ। और शाबाश। बस मेरे साथ तो ऐसे ही होता है, रेंडमली जल्दी से जो भी कुछ हाथ में आ जाता है। सुखन में बयां क्यों नहीं करते आखिर, सुखन में बयां क्यों नहीं करते आखिर, जो बातें सब अहले कलम देखते हैं। वाह, क्या ज्ञान है, वाह। फन में बयां क्यों नहीं करते आखिर, जो बातें सब अहले कलम कलम देखते हैं। देखते हैं। वो जुल्मो सितम पर नहीं बोलते क्यों, टेढ़ा, जो जालिम का जुल्मो सितम देखते हैं। वाह क्या वाह, ज्ञान है, क्या वाह वाह, बात क्या है बहुत भाई, वाह भाई, खूब, बहुत बहुत खूब। खूब। वाह वाह। जुल्मो सितम पर नहीं बोलते क्यों, बोलते क्यों जवान जालिम खामोश क्यों का है। जुल्मो बहुत खूब, सितम देखते हैं। वाह। और हो गए हैं मेरे अल्फाज भी बेमानी अब, हम्म, हो गए हैं मेरे मेरे अल्फाज, अल्फाज भी बेमानी अब। बेमानी है। जो भी मिसरा कहा मैंने वो पुराना निकला, जो वाह, भी मिसरा कहा मैंने वो पुराना निकला। कुरान में निकला। मैं हवाओं के मुखालिफ चली जेबी लेकिन, मैं हवाओं के मुखालिफ चली जेबी लेकिन, मेरी किस्मत है कि रास्ता वही सीधा निकला। ला, क्या वाह ज्ञान, वाह, क्या वाह, वाह बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। खूबसूरत शेर मैं है वाह हवाओं आपका के ये, मुखालिफ बहुत उम्दा। चली जेबी लेकिन, मेरी किस्मत है कि रास्ता वही सीधा निकला। और एक ला, गजल, बहुत शुक्रिया। मैं एक गजल सामने है। ऐशो इशरत और जर पर हो गए माइल से हम, ऐशो इशरत और जर पर हो गए माइल से हम, मालो दौलत के बिना हैं किस कदर जाहिल से हम। ज्ञान। वाह ऐशो इशरत और जर पर हो गए माइल से हम, माइल से। मालो दौलत के बिना हैं किस किस कदर जाहिल से हम। हम्म, उनको पत्थर से शगफ है,
आईने से हमको है। वाह, बहुत उम्दा, वाह बहुत उम्दा। क्या तजाद मशहूर। उनको पत्थर से शगफ है, आईने से आईने से हमको आईने से है। हमको। हमको है। फतहमंदी उनका शेवा, और है खाइल से। हम। वाह वाह बहुत अच्छा उनको है। पत्थर से बहुत शगफ उम्दा। है, की बहुत खूब। उनको सग पत्थर से मालिक शगफ है, आईने से हमको है। हम्म, फतहमंदी उनका शेवा, और है खाइल से हम। कायल से बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। वाह क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं। मसले अपनी जगह हैं, और हम अपनी जगह। मसले अपनी जगह हैं, और हम अपनी जगह। सुर्ख फीते में बंधे, दफ्तर में है फाइल से हम। क्या क्या कह वाह वाह ख्याल लेके आई है। वाह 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 क्या कहने हैं, क्या कहने बहुत हैं। उम्दा देवी, बहुत बहुत खूब। उम्दा ख्याल। क्या कह रहे हैं, क्या बहुत कह रहे हैं। अच्छा वाह है। बहुत उम्दा। मसले अपनी जगह हैं, और हम अपनी जगह। क्या कह रहे सुर्ख फीते में बंधे, दफ्तर में है फाइल से हम। वाह फाइलों से हम। हैं। वाह वाह क्या कह रहे वाह। हैं। शुक्रिया। कासा हाथों में है, और चश्मे करम की आरज़ू। कासा हाथों में हाथ में है, और चश्मे चश्मे करम करम की की आरज़ू। आरज़ू। वो जो हाकिम बन गए, तो हो गए साइल से हम। वाह, क्या कह रहे हैं, वाह। क्या कह रहे हैं। अच्छा है। कासा हाथों में है, और चश्मे करम की आरज़ू। हम्म, वो जो हाकिम बन गए, तो हो गए साइल से हम। मैं कर्म वाह। किया। थे कभी लालो गौहर, अब संग रेजे बन गए। थे हाँ। कभी लालो गौहर, अब संग रेजे बन गए। कितने कितने बेमाया हुए, और हो गए जाहिल से हम। वाह, क्या कह रहे हैं। थे कभी लालो गौहर, अब संग रेजे बन गए। कितने बेमाया हुए, और हो गए जाइल से हम। और आगे है, क्या कह रहे हैं। जितना आदाबे मोहब्बत से हुए वो मुनहरिफ। जितना आदाबे मोहब्बत से हुए वो मुनहरिफ। कुछ ज्यादा उनकी जानिब हो गए माइल से। क्या कह रहे हैं, क्या वाह कह उम्दा। जितना आदाबे मोहब्बत से हुए वो मुनहरिफ। कुछ ज्यादा उनकी जानिब हो गए माइल से। फाइल से रहे हैं। हम। माइल से बहुत क्या उम्दा। कह रहे हैं। हमने सच्चाई से हटकर मसलहत कोशी चुनी। हम्म, हमने सच्चाई से हट हटकर कर। मसलहत कोशी चुनी। ताकते जर से जो लोगों हो गए कायल से हम। वाह, क्या हाँ, कह रहे हैं, क्या हाँ। कह रहे हैं। वाह हमने बहुत उम्दा। हमने सच्चाई से हटकर मसलहत कोशी चुनी। हम्म, ताकते जर से जो लोगों हो गए कायल से हम। क्या कह रहे हैं। और बहुत उसका खूब। लिखता है, बात है किस्मत की, है वो बादशाह तख्तो ताज। वाह बात है किस्मत किस्मत की, की। है वो बादशाह तख्तो ताज। वक्त के घुंघरू में ढलकर बन गए पायल से हम। क्या कह रहे हैं। वाह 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 वाह। बन गए पायल से पायल से हम। गुरु पायल। बात वाह। है किस्मत की, है हम्म, वो बादशाह तख्तो ताज। हम्म, वक्त के घुंघरू में ढलकर बन गए पायल से हम। पायल से। और लगता है, सोचते हैं रास्ता तब्दील कर ले जेबी अब। हम्म, सोचते हैं रास्ता तब्दील कर ले जेबी अब। दरमिया उनके रहें क्यों इस तरह खाइल से हम। हम्म। वाह क्या बात, बहुत बहुत। उम्दा। सोचते हैं रास्ता तब्दील कर लें जेबी अब। दरमिया उनके रहें क्यों इस तरह हाइल से हम। पायल से। मसले अपनी जगह हैं, और हम अपनी जगह। सुर्ख फीते में बंधे, दफ्तर में पायल की। फाइल क्या कह रहे हैं, क्या उम्दा। फीते में बंधे। क्या वाह खूबसूरत ख्याल लेके आई क्या हैं। कह रहे हैं, क्या बहुत कह रहे हैं। बहुत उम्दा, खूब बहुत उम्दा। क्या अक्कासी की है माशाल्लाह। फीते में बंधे। वाह बड़ी मुरस्सा, बहुत ही खूबसूरत गजलें पेश कर रही थी बहुत मोहतरमा खूब, बहुत ज़ेबुन्निसा एक खूब, देवी नज्म साहिबा। पेश करना है। जी, सामने। तबस्सुम, नज्म पेश करनी है। अच्छा, नहीं। नज्म पेश करनी। अच्छा, चलिए पेश। नज्म। जी जी, जी पेश कीजिए। ये तंजो मिज़ा में है। कामयाबी के असूल। जी जी। चाहते हो कामयाबी से जो होना बहरावर। हम्म, चाहते हो कामयाबी से जो होना बहरावर। बदलो फरसुदा ख्याली, बदलो कुछ फिक्रो नजर। वाह। वाह उम्दा। हर कसो नाकिस से मत रखो भरोसे की उम्मीद। हम्म, हर कसो नाकिस से मत रखो भरोसे की उम्मीद। उतरो मैदानी अमल में अपना सीना ठोक कर। वाह उम्दा, वाह उम्दा नसीहत, उम्दा नसीहत। इज्जतो गैरत है क्या, नेकी शराफत सब फजूल।
عزت و غیرت ہے کیا، نیکی شرافت سب فضول، رحم و احسان و امانت ہے سراسر درد سر۔ واہ کوئی بھی پیشہ ہو اس میں چاہیے پیشہ وری، کوئی بھی پیشہ ہو اس میں چاہیے چاہیے پیشہ وری، بے شک۔ کامیابی چاہتے ہو سارے شعبوں میں اگر، واہ مال و زر کی ہے ضرورت کامیابی کے لیے، مال و زر کی ہے ضرورت کامیابی کے لیے، چاہے لیڈر ہو کہ ہو انجینئر یا ڈاکٹر، بے شک۔ مال و زر کی ہے ضرورت کامیابی کے لیے، چاہے لیڈر ہو کہ ہو انجینئر یا ڈاکٹر، حسن اظہار و وفا ہمدردی و سچائی سب، حسن اظہار و وفا ہمدردی و سچائی سب، کاروبار زندگی میں ہے سراسر بے اثر۔ واہ واہ بہت خوب۔ کیا ہوا کیا ہوا تعلیم جو اعلیٰ نہیں تھوڑی صحیح، کیا ہوا تعلیم جو اعلیٰ نہیں تھوڑی صحیح، ڈگریاں تو مول لے لیتے ہیں سارے اہل زر۔ بہت خوب واہ بہت خوب۔ کیا ہوا تعلیم جو اعلیٰ نہیں تھوڑی صحیح، ڈگریاں تو مول لے لیتے ہیں سارے اہل زر، روب کی خاطر ملازم چاہیے کچھ ہڈ حرام، روب کی خاطر ملازم چاہیے کچھ ہڈ حرام، زر خرید ایسے غلاموں کو رکھو، زر خرید ایسے غلاموں کو بھی رکھو ڈھونڈ کر، کام کوئی بھی سمجھ لیجئے نہیں مشکل یہاں، کام کوئی بھی سمجھ لیجئے نہیں مشکل یہاں، زر سے ملتی ہے رسائی اور تشخص معتبر، واہ واہ کھینچ لیتا ہے یہاں سرمایہ کو سرمایہ خود، کھینچ لیتا ہے یہاں سرمایہ کو سرمایہ خود، اور ہو تھوڑی سی چالاکی تو ہے فتح و ظفر، بہت اچھا واہ ہے۔ بہت عمدہ۔ کھینچ لیتا ہے یہاں سرمایہ کو سرمایہ خود، اور ہو تھوڑی سی چالاکی تو ہے فتح و ظفر، خود پسندی خود پرستی رشوت و آرام و عیش، خود پسندی خود پرستی رشوت و آرام و عیش، خوبیاں ہیں یہ جو لے آتی ہیں زر کو کھینچ کر، واہ خود پسندی خود پرستی رشوت و آرام و عیش، خوبیاں ہیں یہ جو لے آتی ہیں زر کو کھینچ کر، کیا کہنا جو شرافت سے نہیں مانے تو پگڑی نوچ لو، جو شرافت کو نہیں مانے تو پگڑی نوچ لو، روبرو طاقت کے بلی پست کو شیر ببر، واہ واہ واہ، واہ کیا کہنا کیا کہنے۔ بہت عمدہ۔ آج کے عہد میں جو آج کے کیا بلکہ ہر عہد میں جو زر کی طاقت ہے، وہی جو شرافت سے نہیں مانے تو پگڑی نوچ لو، روبرو طاقت کی بلی پست کو شیر ببر، کیا کہنا گالیوں کا بھی ذخیرہ یاد ہونا چاہیے، گالیوں کا بھی ذخیرہ یاد ہونا چاہیے، دھوس دھمکی بدماشی بھی ہیں سب کار ہنر، پشت پر ہوں چند گنڈے دوست سارے تھانے دار، جو دکھائے کچھ اکڑ، جو دکھائے کچھ اکڑ رکھ دینا اس کو پیس کر، بولنا اسکول کالج اور فلاحی کام کچھ، یوں بھی لیکن فائدہ رکھنا سدا پیش نظر، واہ کھولنا اسکول کالج اور فلاحی کام کچھ، یوں بھی لیکن فائدہ رکھنا سدا پیش نظر، دینداری دینداری لمبی داڑھی ہو تو ہے اچھا شکر، کالے دھندے پھولتے پھلتے ہیں دین کے نام پر، واہ ہیرا و ہیروئن و سونا ہے اسمبلنگ کی کھیپ، یوں درآمد اور برآمد کے یہ ہوگا پشت پر، عزت و بے عزتی کیا ہے، عزت و بے عزتی کیا ہے انا کیا چیز ہے، عزت و بے عزتی کیا ہے انا کیا چیز ہے، جب خدا ہی کا نہیں ہے ڈر تو پھر کس کا ہے ڈر، واہ عزت و بے عزتی کیا ہے انا کیا چیز ہے، عزت و بے عزتی کیا ہے انا کیا چیز ہے، عزت و بے عزتی کیا ہے انا کیا چیز ہے،
जब खुदा ही का नहीं है डर तो फिर किसका है डर। किसका है डर, वाह। जोरो जर तकरीब मक्कारी फरेबो बेहिसी। जोरो जर तकरीब मक्कारी फरेबो बेहिसी, हो ज़बां में धार फिर सारे हुनर हैं कारगर कारगर। अगेन। जोरो जर तकरीब मक्कारी फरेबो बेहिसी, हो ज़बां में धार फिर सारे हुनर हैं कारगर। जैसे को तैसा पुरानी रीत होकर रह गई। जैसे को तैसा पुरानी रीत होकर रह गई, एक से हैं सब तो फिर कैसे ना हो सबका गुजर। वाह वाह। जैसे को तैसा पुरानी रीत होकर रह गई, एक से है सब तो फिर कैसे ना हो सबका गुजर। और बस सारी बकता है, जर परस्ती में अटा है पूरे का पूरा समाज। परस्ती में अटा है पूरे का पूरा समाज, जहन यकसा है मफाद जाती है पेशे नजर। परस्ती में अटा है पूरे का पूरा समाज, जहन यकसा है मफाद जाती है पेशे नजर। और लगता है, हैफ जेबी तुम भी किस लालच में हो उलझी हुई। हैफ जेबी तुम भी हो किस लालच में उलझी हुई, दौलत तो शोहरत नहीं है कोई खाला जी का घर। हैफ जेबी तुम भी किस लालच में हो उलझी हुई, दौलत तो शोहरत नहीं है कोई खाला जी का घर। और ये तन्हा मिर्जा की किताब थी, बस मैंने उसमें से कामयाबी के कुछ असूल बहुत उम्दा, जो कलाम बहुत शुक्रिया। यही थी। बहुत खूब। माशाल्लाह, बहुत खूब। जी सामीन, अब हम ऐसे शायर की जानिब चलते हैं जो मानसेरा से हमारे साथ मौजूद हैं, मोहतरम जनाब एजाज अंजुम साहब। इससे पहले कि उनसे हमारा ताल्लुक टूट जाए, क्योंकि उनके इंटरनेट का बहुत मसला रहता है, हमारे अहद के कोना मौजूद रहती है, जज्बात और ख्यालात को बड़ी हुनरमंदी से अपने खूबसूरत अशार में समोने की भरपूर कोशिश करते हैं। मैं मुल्तमिस बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, एजाज अंजुम साहब बहुत शुक्रिया मैम। पेश करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। साहिब सदर की इजाजत से मतला हाजिर करता हूँ। जनाब फूल साहब, लालो याकूतो ज़मरुद के है खुशतर कतरा। लालो याकूतो ज़मरुद के है खुशतर कतरा, हो गया सोहबते असदाफ से गोहर कतरा। अरे वाह वाह। लालो याकूतो ज़मरुद है के खुशतर कतरा, हो गया सोहबते असदाफ से गोहर कतरा। देखता हूँ जिगरे लाला का खूं हो जाना। देखता हूँ जिगरे लाला का खूं हो जाना, आरज़े गुल पे जो टिक जाए घड़ी भर कतरा। अरे वाह, क्या बात है, बहुत आरज़े गुल पे जो टिक जाए घड़ी भर कतरा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और समात फरमाइए कि तूने देखा है किसी आंख का बहता पानी। तूने देखा है किसी आंख का बहता पानी, कुल में जान का तला तुम है लिए हर कतरा। अरे वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कुल में जान का तला तुम है लिए हर कतरा, और इनके सार ऐसा के हर लहजा गिरा जाता है। इनके सार ऐसा के हर लहजा गिरा जाता है, बन के एक बूंद नदामत की जमी पर कतरा। क्या बात है, सुभान बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और समात फरमाइए कि सोचता हूँ कि दिखाएगा करिश्मे क्या क्या। सोचता हूँ कि दिखाएगा करिश्मे क्या क्या, शम्मा के रुख पे तड़पता हुआ खुद सर कतरा। शम्मा के रुख पे तड़पता हुआ खुद सर कतरा। और अब के पत्थर को बहर तौर पिघलना होगा। अब के पत्थर को बहर तौर पिघलना होगा, घर से निकला हूँ मैं पलकों पे सजा कर कतरा।
بہت واہ اچھے، گھر واہ، سے نکلا ہوں میں پلکوں پہ سجا کر قطرہ. ہاں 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 اور مقطع سماعت فرمائیے کہ اپنا گھر چھوڑ ہاں کے ایک بار جو نکلے انجم. ہاں اپنا گھر چھوڑ کے ایک بار جو نکلے انجم. آنکھ کے در پہ پڑا رہتا ہے بے گھر قطرہ. بہت کیا ہاں کہنا، واہ کیا کہنا بات ہے، چاہیے. بہت خوب. واہ جی بہت واہ. شکریہ. آنکھ کے در پہ پڑا رہتا ہے بے گھر قطرہ. واہ واہ. بہت تو بہت نے خوب. دیکھا ہے کسی آنکھ کا بہتا پانی. ہوں. کلزم جہاں کا تلا تم ہے لیے ہر قطرہ. آپ کی خوبصورت کیا سماعتوں کا بات بہت ہے، بہت شکریہ. بہت عمدہ، بہت بہت اعلیٰ. عمدہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ. بہت اور سلامتی اور سلام میں اب درخواست گزاروں سلام. جناب ڈاکٹر ظفر اقبال جازب صاحب سے تشریف لائیے اور اپنے کلام سے نوازیے. جناب ڈاکٹر ظفر اقبال جازب. جی بہت شکریہ جی. السلام علیکم. وعلیکم. وعلیکم السلام. غزل سے پہلے تو شعر دیکھیے جی کہ کبھی کبھی تو محبت کا مان رکھنے کو، کبھی کبھی تو محبت کا مان رکھنے کو ہم آنسو ہجر رکابت قبول کرتے ہیں. ہاں کبھی کبھی تو محبت کا مان رکھنے واہ کو ہم آنسو ہجر رکابت قبول کرتے ہیں. ہے بے مثال رہے عشق کے مسافر جو، ہے بے ہاں مثال رہے عشق کے مسافر جو کڑے سفر کی مسافت قبول کرتے ہیں. واہ ہاں واہ بہت اعلیٰ. واہ مطلب دیکھیے جی غزل کا کہ ہمارا ہاتھ پکڑ کر چلے ستاروں تک، ہاں ہاتھ پکڑ کر چلے ستاروں تک، ہاں یہی طلب ہمیں لے گئی مزاروں تک. ہاں ہمارا ہاتھ پکڑ کر چلے ستاروں تک، یہی طلب تو ہمیں لے گئی مزاروں تک. ہاں اور یہ کس گمان میں کہہ دیں کہ وہ ہماری ہے، ہاں یہ کس گمان میں کہہ دیں کہ وہ ہمارا ہے. ہماری ہماری ہے. بات رہی تھی فقط اشاروں تک. واہ. کیا واہ بات واہ واہ ہے، کیا بات کیا ہے. کہنا. کیا بات بہت اچھے، بہت اچھے. بہت عمدہ. ہے ہماری بات رہی تھی فقط اشاروں تک. کیا کہنا. ہاں ستم ہاں ہمیں ڈوبنا پڑا آخر، یہ کیا ستم کے ہمیں ڈوبنا پڑا آخر. کہ ناؤ پیار کی ہاں لے آئے تھے کناروں تک. کیا کہنا. ستم کے ہمیں واہ ڈوبنا پڑا آخر. ہاں ہاں ناؤ پیار کی تھے کناروں تک. ہاں واہ اور امیر شہر کے شعر دیکھیے گا کہ امیر شہر کے ہاں وادی رہے محکم. ہاں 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 امیر شہر کے وعدے رہے محکم. سنو یہ بات تو اب رہ گئی ہے ناروں تک. واہ. ہاں امیر شہر واہ کے ہاں وعدے نہیں رہے محکم. ہاں سنو یہ بات تو اب رہ گئی ناروں تک. برا ہاں کہے ہمیں جاذب یہ دنیا کہنے دو، برا کہے ہاں ہمیں جاذب یہ دنیا کہنے دو. یہ کر دو. بات نہ پہنچے ہمارے یاروں تک. واہ. ہاں ہاں بہت عمدہ، بہت یہ عمدہ. دنیا کہنے دو مگر یہ بات نہ پہنچے ہمارے یاروں تک. کیا کہنا. واہ بہت شکریہ، شکریہ، بہت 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 عمدہ، شکریہ. بہت عمدہ، بہت عمدہ. میں اب بہت درخواست گزاروں محترم مقبول حسین مقبول صاحب کینیڈا سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. تشریف سے لائیے میری مقبول بھائی. مقبول بھائی اپنا کلام پیش کیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر محفل کی اجازت سے غزل آپ کی سماعتوں کی نظر کیا یہ تو نظم پڑھنی ہے اور ایک مطلب دیکھیے. عشق گر مجھ سے ہے تو پھر کسی پیمان میں آ. عشق گر مجھ سے ہے تو پھر کسی پیمان میں آ. حاشیے چھوڑ میرے زیست کے عنوان میں آ. واہ. کیا کہنا. حاشیے مہربانی چھوڑ میرے زیز کے عنوان میں آ. کیا کہنا. مہربانی. تیرا دعویٰ ہے
तेरा दावा है किया इश्क बराबर तूने, तेरा दावा है किया इश्क बराबर तूने, क्या कह रहे हैं? जख्म अपने भी ला फिर सामने मीजान में आ। वाह वाह वाह। बहुत खूब। सामने मीजान में आ। वाह वाह ये, गर तुझे जानना हो ये है मिठास असल में क्या, हाँ गर तुझे जानना हो ये है मिठास असल में क्या, हाँ मेरे लोगों से मेरे लोगों से तू मिल आ मेरे मुल्तान में आ। क्या कह रहे हैं? क्या वाह कह रहे हैं? बहुत अच्छे वाह राह में कौन तुझे पूछेगा ये सुर्ख गुलाब, हाँ राह में कौन तुझे पूछेगा ये सुर्ख गुलाब, गुलाब। तेरा भी मोल लगे जुल्फे परेशान में आ। क्या हाँ क्या कह रहे हैं? जुल्फे परेशान। वाह पास रहना है तो फिर रह मेरी शाहरग के करीब, वाह हाँ पास रहना है तो फिर रह मेरी शाहरग के करीब, हाँ तू मेरी जिंदगी में सूरत यज़दान में आ। वाह सूरत है। शुक्रिया। यजदान। और कोई आखिरी कोई शेर है हाँ कि एक दिन मेरे चमन में भी बहार आ जाए, हाँ एक दिन मेरे चमन में भी बहार आ जाए, एक दिन तू भी मेरे गुलशन वीरान में आ। क्या कहने। माशाल्लाह। वाह वाह। अच्छा है, बहुत अच्छा है। इश्क गर मुझसे है तो फिर किसी पैमान में आ, माशाल्लाह, हाशिए छोड़ मेरी जीस्त के उन्वान में आ। बहुत अच्छा है। हाँ बहुत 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 उम्दा। मेहरबानी। बुला लीजिए। जी, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। और अब मैं दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरमा मुनज़्ज़ा यास्मीन साहिबा से, तशरीफ लाइए, अपने कलाम से नवाजिए। हाँ आइए मोहतरमा। अहले महफिल को अस्सलाम वालेकुम व वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है मुनव्वर? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हलीम सर, आपका नंबर मेरे पास नहीं पहुंचा। साहिब सदर की इजाजत से अपना कलाम पेश करती हूँ। शाद। पुरानी यादों के मौसम गुजरने वाले थे, हाँ हम मसला यादों उठाए के हैं। वाह मौसम गुजरने वाले थे, बहारे नौ में कई जख्म भरने वाले थे। वाह हाँ वाह। क्या बात है वाह हमारे शहर का नक्शा तबाह करके कहीं, हाँ हमारे शहर का नक्शा तबाह करके कहीं हम्म बुए के तेवर संवरने वाले थे। वाह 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 अच्छा ये है। तुम तेवर तेवर बदलने जीवन संवरने वाले थे। समझने वाले हाँ थे। कुछ उसका मूड भी था तल्लब का था, हाँ उसका वाह मूड भी था तल्लब का था, तहैया हम भी ना मिलने का करने वाले थे। क्या वाह वाह कहने। वाह क्या वाह। हाँ, कहने। मिलने का हम ना भी मिलने करने का बहुत करने आला। वाले थे। क्या कह रहे हैं? बहुत आला। दिल के बगैर ही तुम चल दिए किसी जानिब, हाँ मिले बगैर ही तुम चल दिए किसी किसी जानिब, किसी जाने जाने। अभी तो काम कई और भी करने वाले थे। क्या हाँ अच्छा। वाह। क्या काम कह रहे हैं? कई क्या और भी बात है करने वाह वाले। बजा दी बजा दी रेल ने सीटी रवानगी के लिए, हाँ बजा दी रेल ने सीटी रवानगी के लिए, अभी तो हाँ बस मुसाफिर उतरने वाले थे। अभी तो हाँ बाद में हाँ सफर करने वाह वाले। वाह वाह, क्या मुसाफिर उतरने कहीं। वाले। क्या उतरने बात वाले थे। अच्छा। गुजरते वक्त के इज़ल पे उनका नोहा था, हाँ गुजरते वक्त के इज़ल पे उनका नोहा था, जो नक्श बन के मुनसा बिखरने वाले थे। वाह वाह, बहुत वाह अच्छे और वाह क्या कह रहे हैं? बहुत मुनसा अच्छा है, बिखरने बहुत अच्छा है।
पुरानी यादों के मौसम गुजरने वाले थे, बहारों में कई जख्म भरने वाले थे। क्या बात है। अच्छा वाह वाह बहुत जी, बहुत छोटा सा दो कलाम है, इरशाद। दो हाँ कलाम की जाती है, तो बड़ा पुराना है, जरा बचपन की बातें हैं इसमें। गुजरते लम्हों को तुम रोक लो ना, गुजरते लम्हों को तुम रोक लो ना, मुझे बिछड़ने से तुम रोक लो ना। वाह बिखरने हूँ जब भी मैं मुरझा कर, हाँ बिखरने लगूं जब भी मैं मुरझा कर, शबने मोहब्बत से तरोताजा मुझे करो ना। हाँ वाह चलें बस जाएं हम बचपन में कहीं, चलें हाँ बस जाएं कहीं बचपन में कहीं, दोस्त बनकर मेरे संग संग खेलो ना। अरे वाह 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 वाह, वाह क्या मैं कहने हैं, वाह। मैं मूंद लूं आंखें संगत में तुम्हारी जानम, मैं हाँ मूंद लूं आंखें संगत में तुम्हारी जानम, मेरे हाथ पकड़ो मेरे संग चलो ना, वाह वाह मेरे हाथ पकड़ो मेरे संग चलो ना। वाह वाह। घरौंदे बनाते हैं चलो मट्टी के रेत के, हाँ घरौंदे बनाते हैं चलो मट्टी के रेत के, मेरा घरौंदा साथ मेरे तुम भी बनाओ ना, मेरा वाह घरौंदा क्या साथ मेरे तुम भी बनाओ ना। खेलते खेलते जिंदगी हो जाए तमाम यूं ही, खेलते खेलते जिंदगी तमाम हो जाए यूं ही, तुम अपनी आंखें मूंद लो ना, तुम अपनी आंखें मूंद लो ना। अच्छा गुड्डा गुड्डी की शादी करें फिर से हम, गुड्डा हाँ गुड्डी हाँ की शादी करें फिर से हम, मैं गुड्डी बनूं तुम गुड्डा बनो ना, हाँ वाह मैं वाह। गुड्डी बनूं तुम गुड्डा बनो ना। गुजरते लम्हों को रोक लो ना, मुझे बिछड़ने से रोक लो ना। वाह वाह, बहुत अच्छा, बहुत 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 वाह अच्छे वाह वाह बहुत बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। ये थी मोहतरमा हम्म। मुनज़्ज़र यास्मीन साहिबा। और अब मैं दरख्वास्त गुजारूँ, मोहतरमा शाहाना नाज साहिबा रावलपिंडी से हमारे साथ मौजूद है। तशरीफ लाइए शाहाना साहिबा, अपना माइक खोल लीजिए, अपने कलाम सुनाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व अस्सलाम बरकातहू। रहमतुल्लाह वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया आपका और जनाब सदर की इजाजत से शायद एक छोटी बहन का कलाम आप सबकी नजर के। वक्त के वो थपेड़े पड़े, जी। वक्त के वो थपेड़े पड़े, जख्म सारे हुए हैं हरे। क्या कहना। वाह बहुत शुक्रिया। वक्त के वो थपेड़े पड़े, जख्म सारे हुए हैं हरे, क्या कहना। तुझसे मिलना है पहले मगर जिंदगी से तो फुर्सत मिले। क्या कहना। लफ्ज होते नहीं कारगर, लफ्ज होते वाह नहीं कारगर, भूख सुनती नहीं तबसरे। और राह हस्ती थी पुरखार और मेरे पाँव में थे आबले। क्या क्या वाह कहना। वाह। बहुत शुक्रिया। और एक कलाम आप सबकी नजर दूसरे के। लफ्ज की आगही अजियत है, लफ्ज की आगही अजियत है, आंख में रोशनी अजियत है। वाह, बहुत वाह खूब। लफ्ज की आगही अजियत है, आंख में रोशनी अजियत है, वो जो रस घोलती थी कानों में अब वही चाशनी अजियत है। हाँ, क्या वाह बात वाह। है। बहुत वाह वाह बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत बहुत खूब। शुक्रिया। वो जो रस घोलती थी कानों में अब वही चाशनी अजियत है। क्या और कहना। क्या कहना। रोग हो भूख का जिसे उसको, रोग हो भूख का जिसे उसको, राग दुख रागनी अजियत है। क्या कहना। क्या वाह कहना। वाह वाह। वाह जख्म सिलते नहीं है लफ्जों के, हम्म। जख्म सिलते नहीं है लफ्जों के, उस पे चारागरी अजियत है। वाह। बहुत शुक्रिया। बहुत वसल में तीर की भी है राहत, हम्म। वसल में तीर की भी है राहत, हिज्र में रोशनी अजियत है।
کیا واہ کہنے جی واہ، کیا کہنے ہیں، بہت خوب، بہت عمدہ، کیا کہ بہت خوب. بہت بہت اعلیٰ. بہت شکریہ، بہت بہت اچھا ہے، اچھے. بہت شکریہ، بہت تجربے شکریہ۔ مقرر ارشاد. واہ، وصل میں تیرگی بھی ہے راحت، ہوں. ہجر میں روشنی اذیت ہے، کیا واہ کہ واہ. واہ جب ادھورے ہوں انگنت سپنے، ہوں. جب ادھورے ہوں انگنت سپنے، پھر تہی دامنی اذیت ہے۔ کیا واہ کہ کی واہ دامنی، واہ واہ، بہت تہ شکریہ، دامنی کا جواب نہیں۔ بہت بہت خوب. شکریہ۔ میرے بچوں کو کوئی سمجھائے، میرے بچوں کو کوئی سمجھائے، خودکشی دائمی اذیت ہے۔ واہ کیا کہ واہ Yes, yes. دائمی عزت ہو. اور دن گزر جائیں گے یہ شاہانہ، ہوں. دن گزر جائیں گے یہ شاہانہ، یہ تو بس عارضی اذیت ہے۔ واہ واہ. بہت خوب. واہ کیا کہ بہت عمدہ. وصل میں تیرگی بھی ہے راحت، ہجر میں روشنی اذیت ہے۔ بےحد شکر گزار ہوں آپ کی کیا باتوں کو۔ بہت اچھا، بہت عمدہ، بہت بہت خوب. عمدہ، بہت عمدہ. بہت عمدہ. بہت شکریہ، اور بہت اب شکریہ۔ میں آپ سب لوگوں سے اجازت لیتے ہوئے اپنی ایک نظم پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کیجیے گا ارشاد ارشاد. شاد، کہ کیا سناؤں میں تمہیں جو کچھ دل نازا میں ہے، ہوں. کیا سناؤں میں تمہیں جو کچھ دل نادا میں ہے، آنکھ میں روشن ہوا جو درد دل میں جامع ہے، کیا کہ آنکھ میں واہ روشن ہوا جو درد دل میں جامع ہے، حرف کی پلکوں پہ روشن ہیں بہت سارے چراغ، حرف کی پلکوں پہ روشن ہیں بہت سارے چراغ، فکر مومن کے لیے صالح بہت مژگاں میں ہے، واہ واہ، فکر واہ واہ مومن واہ، کے لیے صالح بہت مژگاں میں ہے، برادر. اور فکر ہے اسلام کی، ایمان کی، قرآن کی، واہ. فکر ہے واہ، اسلام کی، ایمان کی، قرآن کی، یوں تو کہنے کو بہت نیرنگی دورہ میں ہے، کیا کہنے. واہ، واہ. اور واہ قوم کی الفت کا غم سب سے الگ اور منفرد، قوم کی واہ، الفت کا غم سب سے الگ اور منفرد، اس میں جو ایک بات ہے وہ کب غم ہجرا میں ہے، واہ واہ، کیا کہنے آج ہیں، واہ واہ. آج کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، آج افرنگی سیاست کوئی سمجھے تو ذرا، افرنگی، واہ واہ. آج افرنگی سیاست کوئی سمجھے تو ذرا، سمجھے تو اس ذرا. میں جتنا موڑ ہے کب زلف کے پیچا میں ہے، کیا کہنے. واہ، واہ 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 واہ. واہ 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 واہ. آج افرنگی سیاست کوئی سمجھے تو ذرا، اس میں جتنا موڑ ہے کب زلف کے پیچا میں ہے، اور واہ کیا وقت کہنے. کے وقت کے بے رحم افرنگوں سے گھبرانا نہیں، وقت کے بے رحم افرنگوں سے گھبرانا نہیں، کبر ٹوٹے گا کبھی جو وقت کے سلطان میں ہے، کیا کہنے. بہت اچھے، واہ، اور دل کی خواہش ہے حفاظت سے کنارے لے کے جائے، دل کی خواہش ہے حفاظت سے کنارے لے کے جائے، عظمت اسلام کی کشتی پھنسی طوفان میں ہے، کیا ہائے کہنے. واہ واہ، واہ بہت واہ، اچھا عظمت ہے، کیا اسلام کہنے. کی بالکل کشتی بالکل، پھنسی طوفان میں ہے، اور کیسے واہ، عظمت ہو مقدر آج مسلم کے لیے، ہاں کیسے عظمت ہو مقدر آج مسلم کے لیے، عزم اور ہمت فقط اس درد کے درما میں ہے، کیا کہنے. ہاں اور عظمت اسلام کی خواہش لیے زندہ ہوں میں، عظمت ہاں، اسلام بے کی شک، خواہش لیے زندہ ہوں میں، زندہ کوئی ہوں دیکھے میں. کس طرح، کوئی دیکھے کس طرح جو قلب کے زندہ میں ہے، واہ ہائے واہ. واہ کیا اور کہنے. واہ، کچھ بھی ہو امید کا روشن دیا رکھتا ہوں میں، ہاں کچھ بھی ہو امید کا روشن دیا رکھتا ہوں میں، بس یہی ایک چیز تو اس ہستی ارزاں میں ہے، کیا کہنے. ہاں ہاں، واہ اور بہت اچھا ہے. بہت اچھا. ایک چراغ بہت خوب جہاں ہے، سے جب ہم خود جلائیں گے چراغ، ایک چراغ ہاں جہاں جب ہم خود جلائیں گے چراغ، نور پھیلے گا جو پنہا رحمت یزداں میں ہے، کیا کہنے. واہ واہ اور بس اسی پیغام کو لے کر جہاں میں پھیل جاؤ، بس ہاں، اسی پیغام کو لے کر جہاں میں پھیل جاؤ، رب نے جو پیغام ایک نازل کیا قرآن میں ہے، قرآن ہے. بے سبحان شک بے واہ شک، رب واہ نے جو سبحان پیغام اللہ. سبحان نازل کیا قرآن میں ہے، اور جانے اللہ. کیوں وحدت کو یہ امت نبھاتی ہی نہیں، جانے ہاں کیوں وحدت کو یہ امت نبھاتی ہی نہیں، جانے کیوں کھوئی ہوئی یہ وقت کے بحران میں ہے، کیا کہنے. ہاں، واہ متحد ہو جائیں
گر مسلم تو یہ بھی جان لیں، متحد ہو جائیں گر مسلم تو یہ بھی جان لیں، ہم میں وہ قوت ہے پنہاں جو کسی طوفان میں ہے، بے شک بے شک. اور جانے کیا ہوگا جو یہ زندہ سے باہر آئے گا، ہاں کیا ہوگا جو یہ زندہ سے باہر آئے گا، در حقیقت آج کا یوسف ابھی زندہ میں ہے، زندہ میں ہے. زندہ واہ میں واہ. واہ در بہت حقیقت آج کا بہت یوسف ابھی زندہ ابھی زندہ میں ہے. واہ. زندہ میں ہے. واہ واہ. بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، بہت اور اچھا. مقطع پیش کر رہا ہوں کہ حرف کے مشکل محاذوں پر مجاہد بن کے آج، حرف ہاں کے مشکل محاذوں پر مجاہد بن کے آج، لفظ میں محسن سمویا جو میرے امکان میں ہے، امکان ہے. واہ. واہ آج سناؤں میں تمہیں جو کچھ دلے نادام ہے، آنکھ میں روشن واہ ہوا جو درد دل میں جامع ہے، واہ واہ واہ. کیا کہتے بہت ہیں۔ واہ بہت واہ خوب. واہ. واہ واہ. اور اب واہ. میں درخواست گزاروں محترم علی احمد شاہ صاحب ٹورانٹو کینیڈا سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، تشریف آئیے علی بھائی، اپنے کلام سے نوازیے۔ ماشاء اللہ. بہت شکریہ محسن بھائی، صاحب صدر کے اجازت سے ایک غزل سامنے آ گئی ہے، پیش کرنا چاہتا ہوں، جو ہے کہ جو دل میں راز ہے میرے زمانے ہاں پر آیا کیوں ہو، ہاں. جو واہ دل میں راز ہے میرے زمانے پر زمانے آیا پر کیوں ہو، آیا کیوں ہو. خدا نہ خواستہ منہ میں میرے ایسی زباں کیوں ہو، ماشاء اللہ. واہ واہ کیا واہ. واہ بات ہے. خدا نہ ہاں. خواستہ منہ واہ میں واہ. واہ. میرے ایسی زباں کیوں ہو، جو دل میں راز ہے میرے زمانے پر آیا آیا کیوں ہو۔ کیوں ہو. اور منور بہن، آپ کی طرف رکھتا ہوں کہ رقیبوں کی وہ محفل ہے، خبر یہ خوب ہے تم کو، واہ واہ. بہت عمدہ. رقیبوں کی وہ محفل ہے، خبر یہ خوب ہے تم کو، خبر ماشاء اللہ. یہ خوب ہے تم کو، تو پھر جانا وہاں کیوں ہے، پھر جانا ہے کیوں ہے. واہ واہ واہ. خبر یہ خوب بہت ہے خوب تم بہت کو، خوب. تو پھر جانا جانا وہاں وہاں کیوں ہو۔ کیوں ہے؟ جی جی. ہاں بہت عمدہ. تو شعر عرض کرتا ہوں کہ وگرنہ بھروسہ دوستوں کا پر ہی ہمارا کچھ زیادہ ہے، اچھا. واہ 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 واہ، کیا بھروسہ کہہ دوں. دوستوں پر ہی ہمارا کچھ کچھ زیادہ زیادہ ہے، ہے. وگرنہ اس قدر دوری ہمارے درمیاں کیوں ہو، واہ اس قدر دوری واہ ہمارے درمیان درمیاں کیوں کیوں کیا ہو، کہنے. وگرنہ اس قدر دوری ہمارے درمیاں کیوں ہو۔ ہو. بھائی آپ کے لگتا ہوں کہ کبھی یہ راز ہم جیسے وفاداروں کو بتلانا، ہاں. کبھی یہ راز ہم کبھی جیسے یہ راز ہم جیسے دار وفاداروں کو دن کو بتلانا. بتلانا، کہ ہم سے دشمنی کیوں ہے، عدو پر مہرباں کیوں ہو، واہ، ہاں. واہ واہ واہ. واہ بہت واہ. کیا خوب. یہ کہنے. دشمنی کیوں ہے عدو پر اوپر مہربان کیوں مہرباں کیوں ہو، کبھی یہ راز کیا ہم کہنے. جیسے وفاداروں کو بتلانا۔ اور شیرز کرتا ہوں، مفتی بھائی آپ جی کی جی خدمت میں رکھ رہا ہوں، جی جی جی. ہماری مفلسی پر دھیان کیوں نہیں دیتا کوئی، آہا، ہماری مفلسی پر دھیان کیوں نہیں دیتا کوئی، پوچھتے ہیں شہر میں تم بے مکاں کیوں ہو، آہا. واہ کیا واہ بات ہے. بہت یہ عمدہ. پوچھتے ہیں شہر میں تم بے مکاں کیوں ہو، کیوں ہو. ہماری مفلسی پر دھیان کیوں دیتا نہیں کوئی، واہ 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 واہ. عرض کرتا ہوں مجھے گمراہ جو کر دے سر منزل میرے راہبر، آہا، ہاں. مجھے واہ واہ واہ. گمراہ جو کر دے سر منزل میرے راہبر، میری منزل کے راستے میں کوئی ایسا نشاں کیوں ہو، ہاں. میری بہت منزل کے راستے میں کوئی ایسا نشاں نشان کیوں کیوں ہو۔ ہو. اور واہ واہ تمہیں واہ. تو شرط کر رہا ہوں کہ تمہیں تو سانس لینا بھی ہمارا بار لگتا ہے، ہے ہے. واہ واہ واہ. واہ واہ. تمہیں تو واہ سانس لینا بھی ہمارا کیا بات بار لگتا ہے. لگتا ہے،
کہ کتنی بار پوچھیں ہم کہ ہم سے بدگما کیوں ہو. بدگما. واہ کیا بہت بات، اچھا علی بہت بھائی، بات، کتنی بہت اچھا. بہت بار اچھا تھا جی. پوچھیں واہ واہ ہم کہ ہم سے بدگما کیوں ہو. واہ واہ علی واہ بھائی واہ واہ، واہ بہت واہ. خوب. سانس لینا بھی ہمارا بار لگتا ہے. اور مختار کرتا ہوں، شمع بہن آپ کے نام کر رہا ہوں. جی ارشاد. لکھا ہو جب کوئی صحرائے وحشت ہی مقدر میں. واہ واہ. واہ لکھا ہو جب کوئی واہ. صحرائے وحشت ہی مقدر میں، تو پھر اپنے لیے ایشا کوئی گلستاں کیوں ہو. واہ. پھر اپنے لیے شاہ بہت اچھے، کوئی بہت اچھے. گلستاں کیوں ہو. لکھا واہ ہو واہ. جب کوئی صحرائے بہت خوب. وحشت ہی مقدر میں، جو دل میں راز ہے میرے زمانے پر آیا کیوں حیا ہو. کیوں. آیا کیوں ہو. واسطہ منہ میں کیا میرے کہہ رہے ہیں، کیا کہہ ایسی رہے ہیں. صبح کیوں ہو. رقیبوں ہاں. کی وہ محفل ہے، خبر یہ خوب ہے تم کو. خبر یہ خوب ہے تم کو، تو پھر جانا وہاں کیوں ہو. بہت شکریہ، بڑی نوازش. واہ بہت جی خوب. واہ. بہت اچھے، بہت واہ اچھے. واہ. واہ واہ واہ. بہت بہت عمدہ، خوب. بہت عمدہ. اور اب میں درخواست گار ہوں محترم جناب ایاز مفتی صاحب سے، تشریف لائیے ایاز بھائی، اپنے کلام سے نوازیے. جی جی، بڑی نوازش. ایک غزل آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ آئیے. کرتے ہیں بے قرار کو دے کر قرار چپ. واہ ہاں. واہ. کرتے ہیں بے قرار کو دے کر کر کے قرار چپ. کیوں. بہرے فغاں ہو جیسے کوئی بے کنار چپ. ہاں ہاں. بہرے فغاں ہو جیسے کوئی بے کنار چپ. اب وہ بھی کہہ رہا ہے کوئی بات تو کرو. اب وہ بھی کہہ رہا ہے کوئی بات تو کرو. کرتا تھا بزم میں مجھے جو بار بار چپ. واہ اچھا اچھا. اچھا، اب بہتر. وہ بھی کہہ رہا ہے کوئی بات تو کرو. کرتا تھا بزم میں مجھے جو بار بار چپ. چپ. یہ دھجیاں اڑائے گی دستور ضبط کی. ہاں ہاں. یہ دھجیاں اڑائے گی دستور ضبط کی. لے چشمے تر سنبھال چلی آبشار چپ. واہ. ہاں. واہ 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 واہ. یہ دھجیاں اڑائے گی ہاں. دستور ضبط کی. لے چشمے تر سنبھال چلی آبشار چپ. اور تھا شور اتنا ہاں گردش لیل و نہار کا. ہاں. تھا شور اتنا تھا شور اتنا گردش لیل و نہار کا. ہاں. زد میں جو آئے ہو گئے کتنے ہی یار چپ. واہ بہت واہ اچھے. واہ بات. واہ. بہت اچھا ہے. تھا شور اتنا گردش لیل و نہار کا. زد میں جو آئے ہو گئے کتنے ہی یار چپ. نہیں یار. اور پتھر سے ہو گئے ہیں میرے دل جگر تمام. ہاں. پتھر سے ہو گئے ہیں میرے دل جگر تمام. اندر سے یارو ہو گیا میں سنگ سار چپ. بے شک بے شک. پتھر سے ہو گئے ہیں میرے دل جگر ہاں تمام. ہاں اندر سے یارو ہو گیا میں سنگ سار چپ. ہاں. اور دیکھا جو دیپ زور سے دیکھا جو دیپ زور سے اور زام سے چلی. ہاں. دیکھا جو دیپ زور سے اور زام سے چلی. اب کیوں ہوا یہ بیٹھی ہوئی شرمسار چپ. واہ. اب کیوں ہوا ہے بیٹھی ہوئی شرمسار چپ. کچھ لوگ جان سے گئے اغوا بھی کچھ ہوئے. ہاں. کچھ لوگ جان سے گئے اغوا بھی کچھ ہوئے. تب سے ہے میرے شہر کے نامہ نگار چپ. تب سے ہے میرے شہر کے نامہ نگار چپ. اور غیبت کے انسداد کا حل بہترین لگا. غیبت کے انسداد کا حل بہترین لگا. کچھ اس لیے بھی رہتا ہے یہ خاکسار چپ.
खाकसार चुप। वाह वाह वाह, क्या कहने। वाह किस वाह। लिए भी रहता है ये खाकसार चुप। हाँ, हाँ बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और सुनिएगा कि बतलाऊं क्या जुबाने ज़दे आम हो गया। अच्छा। हाँ बतलाऊं क्या ज़बाने ज़दे आम हो गया, हाँ वरना तो कब से चलता था अपना ये प्यार चुप। चुप। हाँ वाह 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 वरना बहुत तो अच्छा, कब बहुत से अच्छा। चलता था अपना ये प्यार चुप। क्या कहना है। और पत्थर बदन क्या पे फैली है एक बर्फे बेहिसी। वाह वाह, क्या बात पत्थर है। बदन पे फैली है एक बर्फे बेहिसी, मुंह भी सफेद हो गए और लालाजार चुप। लालाजार चुप। अरे क्या वाह वाह, वाह। मुंह खून से भी लालाजार सफेद हुआ। हो गए वाह और वाह। लालाजार चुप। चुप। वाह, और बहुत हाँ खूब। घायल घायल हजार कर दिए और अनगिनत फिगार। घायल हाँ हजार कर दिए और अनगिनत फिगार। क्या कहना है। रहती न थी जुबां कभी ये नाबकार चुप। ना बकार चुप। वाह वाह बहुत वाह अच्छे वाह। रहती न थी जुबां कभी ये नाबकार चुप। वाह। और अंदर से हाँ मैं खामोश हूँ बाहर में शोर है। क्या कहना है। हाँ अंदर से मैं रजी भाई, खामोश अंदर हूँ, से बाहर मैं से शोर खामोश है। हूँ बाहर बाहर में में शोर है। जैसे हजार शोर में हो एक मजार चुप। क्या कहना है। वाह वाह, वाह क्या वाह कहने। शोर में। जैसे हजार शोर में हो एक मजार चुप। चुप। क्यों एहतमामे महफिले अख्तर शुमार हो। क्या कहना है। क्या कहना क्यों एहतमामे महफिले अख्तर शुमार हो। काटूंगा रह के मुफ्ती शबे इंतजार चुप। वाह वाह, क्या कहने, हाँ क्या कहने। और कब रुकते हैं, है। क्या कब कहना रुकते हैं किसी के भी रुकने से ये जनाब। हम्म हाँ कब रुकते हैं किसी के भी रुकने से ये जनाब। चलते हाँ रहेंगे यूं ही ये लैलो नहार चुप। वाह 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 वाह, वाह क्या वाह कहने। और एहसास जो जमीर के अंदर उतर गया, हम्म अच्छा एहसास जो जमीर के अंदर उतर गया, अब देखना है रहता है कब तक ये यार चुप। तो क्या कहना अब वाह, देखना है क्या बात है। रहता है कब तक अच्छी ये है। यार चुप। और वक्ता पेश खिदमत है कि हाँ रूठा है कौन शहर जो मुफ्ती उदास है। क्या कहना रूठा है कौन हाँ शहर जो मुफ्ती उदास है। जिस शख्स को भी देखिए है सो हाँ गवार चुप। सोगवार चुप। वाह क्या वाह। जिस कहना। क्या शख्स को भी कहना। देखिए वाह वाह। है सो क्या गवार कहना। चुप। क्या बस कहना। चुप। करते हैं बेकरार को हाँ देकर करार चुप। बहरे फुगा हो जैसे कोई हाँ बेकरार चुप। क्या बहुत कहना। उम्दा, क्या कहना। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत बहुत खूब खूब। बहुत बहुत खूब। खूब। बहुत वाह बहुत वाह। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। और अब अब मुझे मैं दरखास्त गुजार हूँ मोहतरमा मुनव्वर जहां मुनव्वर साहिबा से कि तशरीफ लाइए और अपने कलाम खत्म करते हैं। अच्छा रजी भाई, मैं एक बात यहाँ बता दूं कि मैं चूंकि जॉब पे हूँ, मैं ब्रेक पे होता हूँ, तो मैं ब्रेक लेके आया था और मैं उसके फौरन बाद इजाजत चाहता हूँ क्योंकि मुझे जॉब पे जाना होता है वापस। कोई बात नहीं। ठीक है, बड़ी नवाजिश, मैं इबादत करूंगा बाकी सब लोगों से। जी जी, अस्सलाम मुनव्वर साहब, वालेकुम। वालेकुम पहले मैं सलाम। तुमसे पहले पहले कथा पेश करती हूँ, फिर एक नज्म, फिर उसके बाद गजल सुनाऊंगी आपको। मैं रोशनी में नहाती हूँ, डूब जाती हूँ। मैं रोशनी में क्या बात नहाती है। वाह हूँ, डूब जाती हूँ। चिराग इश्क नबी दिल में मेरे जलता है। चिराग इश्क नबी दिल में मेरे जलता है। ये जिंदगी मेरी एक रुख नया बदलती है। ये जिंदगी मेरी एक रुख नया बदलती है। कि रोज मेरे लिए दिन नया निकलता है। कि रोज मेरे बहुत लिए दिन खूब नया निकलता है। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत खूब। बहुत शुक्रिया। अब मैं एक ख्वाब नज्म पेश करती हूँ। तुझसे मिलना मेरा ख्वाब, तुझसे मिलना मेरा ख्वाब, मुझको तेरा पाना ख्वाब, मुझको तेरा पाना ख्वाब। खाक उड़ाती, खाक उड़ाती राहों पर, खाक उड़ाती राहों पर, फूलों का खिल जाना ख्वाब, फूलों का खिल जाना। लम्हों में खो जाना ख्वाब, लम्हों में खो जाना ख्वाब, सदियों में मिल जाना ख्वाब, सदियों में मिल जाना ख्वाब। क्या कहना। पंखड़ियों में खुशबू कैद,
पंखड़ियों में खुशबू कैद, तेरा भाई जाना ख्वाब, वाह तेरा भाई वाह, बहुत जाना अच्छा, वाह वाह। क्या कहना है, क्या कहना वाह हाथों की हर रेखा ख्वाब, है। हाथों की हर रेखा ख्वाब, वक्त का ताना बाना ख्वाब, क्या वक्त का कहना है, क्या ताना कहना बाना है, ख्वाब। क्या कहना है। उठता चांद, आदाब, बहुत शुक्रिया। उठता चांद और ढलती रात, उठता चांद और ढलती रात, दिल का डूबे जाना ख्वाब, दिल का वाह डूबे वाह, जाना वाह बहुत उम्दा। ख्वाब, तुझसे मिलना मेरा ख्वाब, तुझसे मुझको तेरा पाना ख्वाब। बहुत शुक्रिया। क्या अब कहना बहुत है। खूब। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और अच्छा, अब मैं दरख्वास्त हूँ मोहतरमा नूर शमा नहीं, नूर। मेरा अभी खत्म नहीं हुआ, मैं अभी गजल पेश कर जी रही जी, हूँ। अच्छा चलिए, पढ़िए पढ़िए। मौसम भाई अभी को बाकी है। इतनी जल्दी रेलगाड़ी चला रही। मौसम भाई को नमाज पढ़ने की जल्दी है। तबस्सुम बहन चली गई है ना, तो जल्दी। चलिए कोई बात नहीं, कोई मैं फिर सुना दूंगी, कोई बात नहीं, चलिए ठीक है, ओके। पढ़िए पढ़िए, आप पढ़िए। अच्छा, तहत में पढ़ देती हूँ। आकिल दीद मेरी फिक्र का तायर न हुआ, आकिल दीद मेरी फिक्र का तायर न हुआ, गर्चे इदराक नजर दीद पे कादिर न हुआ, वाह, गर्चे इदराक नजर दीद पे कादिर न हाजिर ना हुआ। वाह। जी काबिल ना हुआ। जी। हो गई खीरा निगाह पेश तजल्ली सद है, हो गई खीरा, हो गई खीरा निगाह पेश तजल्ली सद है, दीदा नूर चेहरे महबूब का नाजिर न हुआ, दीदा वाह वर चेहरे महबूब का नाजिर न हुआ। मुझे तो तहत में जरा सकती हूँ। जाते मस्कूर वो मकशूफ नहीं, नहीं यूं नादा, जाते मस्कूर वो मकशूफ नहीं यूं नादा, अब ये है कि जिक्र मगर दिल तेरा जाकिर न हुआ, लब पे है जिक्र मगर दिल तेरा जाकिर न हुआ, वाह आतिशे सौदा से हूँ आहो बुकास पर मजबूर, आतिशे सौदा से हूँ आहो बुका पर मजबूर, दाग दिल हिजर में एक लम्हा भी साबिर न हुआ, वाह, बहुत वाह दाग दिल हिजर में एक लम्हा भी साबिर न हुआ, वाह वाह। जराए खून पिया पेश उदू मैंने मगर, जराए खून पिया पेश उदू मैंने मगर, राज दिल अहले जहां पर मेरा जाहिर न हुआ, राज दिल अहले जहां पर मेरा जाहिर न हुआ, वाह वाह। ऐसा लगता है तुझे है दमे ईसा हासिल, ऐसा लगता है तुझे है दमे ईसा हासिल, रूह अफजाई में तुझसा कोई माहिर न हुआ, रूह वाह अफजाई में तुझसा कोई माहिर न हुआ, शेवा मेरा ए मुनव्वर तो नहीं फस्क फजूर, शेवा शिवा मेरा ए मुनव्वर तो नहीं फस्क फजूर, क्योंकि सरमस्त मोहब्बत कभी फाजिर ना हुआ, क्योंकि सरमस्त वाह मोहब्बत कभी फाजिर ना हुआ, आकिल दीद मेरी फिक्र का ताइर ना हुआ। बहुत शुक्रिया। बहुत आदाब, बहुत आप शुक्रिया, लोग खूब, बहुत बहुत तशरीफ। खूब, बहुत शुक्रिया। खूब बहुत बहुत उम्दा। शुक्रिया। बहुत अब खूब मैं बहुत दरख्वास्त हूँ आदाब। मोहतरमा नूर शमा नूर साहिबा से, जो कनाडा से हमारे साथ हैं, तशरीफ लाइए। जी जी। साहिब सदर की इजाजत से एक गजल पेश खिदमत है। जी जी। जी, ऐसा कीजिए। दरीदा कल्ब है, सीना फिगार ठहरे हैं, हाँ, वाह वाह, क्या कहने। वाह दरीदा कल्ब है, हम्म सीना फिगार ठहरे हैं, हम्म रफीक शब जो सरे कुए यार ठहरे हैं, क्या कहना है, वाह क्या वाह कहना वाह है। वाह रफीक वाह वाह, शब जो सरे कुए यार ठहरे कह हैं, रहे हैं, हम्म क्या कह रहे हैं। वो जिनकी आंखों में अश्कों का शायबा भी नहीं, अच्छा। वो जिनकी वो आंखों में अश्कों जिनकी का आंखों शायबा में अश्कों का शायबा भी नहीं, नहीं है। कि आज फिर वही मातम गुजार ठहरे हैं, हाय हाय, वाह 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 कि आज बहुत फिर वही वाह मातम वाह, गुजार ठहरे हैं, क्या बहुत कहना अच्छा। है, क्या कहना आंखों वो में आंसू जिनसे बरसाए। एक निगहे नाज की उम्मीद न थी, हम्म वो जिनसे एक निगाहे नाज की उम्मीद न थी, हम्म
ہمارے پاس وہ بے اختیار ٹھہرے ہیں، ارے واہ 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 وہ جن سے ایک نگاہ ناز کی امید نہ تھی، ہمارے ہمارے وہ بے پاس اختیار۔ وہ بے اختیار ٹھہرے ہیں۔ واہ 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 جی شکریہ۔ اور جنہوں نے نخل تمنا کے پھول نوچ دیے، ہائے ہائے جنہوں نے جنہوں نے نخل تمنا کے پھول نوچ دیے، نوچ دیے، ہاں جو آج پھر سے میرے غم گسار ٹھہرے ہیں، وہ آج پھر سے میرے غم گسار ٹھہرے ہیں اور سب الٹے بچھڑ باتیں ہو گئے رہی ہیں، انہیں گرد کارواں نہ ملی، بچھڑ گئے ہیں انہیں گرد کارواں نہ ملی، یہ کیسے لوگ سرے رہ گزار ٹھہرے ہیں، یہ کیسے لوگ سرے سرے رہ رہ گزار گزار ٹھہرے ٹھہرے، ہیں۔ واہ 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 اور سوال پوچھتی پھرتی ہے آج حیرانی، ہوں سوال پوچھتی پھرتی ہے آج حیرانی، ستم کے تیر کبھی سازگار ٹھہرے ہیں، ستم کے تیر کبھی سازگار ٹھہرے ہیں۔ اور مقطع پیش خدمت ہے، کیا کہیں گے؟ صداقتوں پہ بھروسہ نہیں رہا اے نور، ہوں صداقتوں پہ بھروسہ نہیں رہا اے نور، اس اعتبار سے بے اعتبار ٹھہرے ہیں، واہ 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 اس اعتبار سے پھر اس اعتبار سے بے اعتبار ٹھہرے ہیں، بہت خوب اور بہت دریدہ قلب ہے سینہ فگار ٹھہرے ہیں، واہ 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 اے واہ شب جو سرے کوئے یار ٹھہرے ہیں۔ یار ٹھہرے، بہت بہت شکریہ پیاری بہت پیاری، بہت سلامت شکریہ۔ رہیں کیا سلامت بات ہے، رہیں، واہ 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 آپ بہت کچھ خوبصورت آپ کلام کچھ ماشاء اور اللہ۔ پیش کرنا چاہیں گی؟ آپ کچھ اور پیش کریں گی؟ جی اگر ٹائم ہے تو جی پیش ارشاد۔ کر دیتی ہوں۔ جی جی ایک نظم پیش خدمت ہے، ڈھلتی شام۔ جی ارشاد۔ نیل گوں جام فلک بادئے خوناب شفق، اوئے ہوئے، واہ واہ نیل واہ گوں جام فلک بادئے خوناب شفق، ہونا اور بشفق، اس جام پہ خورشید کی کرنوں کی چمک، واہ واہ جیسے سونے کی انگوٹھی میں ہو یاقوت جڑا، جیسے سونے کی انگوٹھی میں ہو یاقوت جڑا، چمپئی یاقوت ہاتھ جڑا، پہ ہاں ہاں جس طرح سے مہندی کی دمک، ہاں، چمپئی ہاتھ پہ جس طرح سے مہندی کی دمک۔ کیا کہنے ہیں۔ اوئے ہوئے اوئے ہوئے، شکریہ۔ واہ واہ، تیرگی اذن شب تار کا پا کر پھیلی، تیرگی اذن تب شب تار کا پا کر پھیلی، جی اور روشن ہوئی قندیل مہو انجم کی، شام کے حسن سے فطرت کو تب و تاب ملی، اور ڈھل گئی شام ہوا رات کا افسوں تاری، واہ روز و شب کی یہی گردش ہے ازل سے قائم، محفل وقت میں لمحوں کا تسلسل ہے وہی، لیکن آداب نئے اور زمانہ ہے نیا، لیکن آداب نئے اور زمانہ ہے نیا، اب تو ہر لمحے کی تقدیر بدل جائے گی، آج کیا ڈھلتی ہوئی، بات ہے۔ جی شکریہ، آج ڈھلتی ہوئی ہر شام ہے عبرت کا نشان، اوئے ہوئے، بہت آج اچھا، ڈھلتی ہوئی ہر شام ہے عبرت کا نشان، واہ، وقت کے تیز قدم اور یہ احساس زیاں، احساس سے کیا وقت کہنا، کے تیز قدم اور یہ احساس زیاں، اتنے بیتے ہوئے لمحوں کی تلافی کیا ہے، اتنے بیتے ہوئے لمحوں کی تلافی کیا تلافی ہے، کیا ہے، جن میں ہم پا نہ سکے جذب دروں سوز نہاں، ہاں جن میں ہم بہت پا نہ سکے جذب دروں سوز نہاں، بہت اچھا بہت میرے افکار ہر ایک شام سلگ اٹھتے ہیں، اچھا، مجھ کو دیتے ہیں نئی صبح کی آمد کا واہ بہت پیغام، خوب، واہ بہت اچھا بہت خاتمہ ظلمت شب کا ہے طلوع خورشید، صبح امید کی تمہید ہے ہر روز کی شام، صبح امید کی تمہید ہے ہر روز کی شام، ہر روز کی شام، ہم کے واہ، مسجود ملائک ہوئے مائل بزوال، ہم کے مسجود ملائک ہوئے مائل بزوال، گاڑی یار 2 منٹ رک جائیے، پیچھے ہے گاڑی۔ نور احساس کی ایک صبح کا پھر ہوگا ظہور،
ہم کے واہ مسجود بہت ملائک اچھا ہوئے مائل بزوال، جی نور احساس کی ایک صبح کا پھر ہوگا ظہور، ہوں ایک تحریر نئی صفحہ دل پر ابھری، جس میں پنہا ہے غم زیست کا بالیدہ شعور، بہت کیا کہہ رہا ایک واہ تحریر نئی کیا بات ہے، صفحہ واہ واہ دل واہ پر واہ ابھری، جس میں پنہا ہے غم زیست کا بالیدہ شعور۔ بہت شکریہ آپ کی واہ، سماعت کا۔ بہت بہت عمدہ عمدہ، غزل، بہت ہی بہت خوب، بہترین بہت خطبہ عمدہ، کلام۔ بہت عمدہ، بہت عمدہ۔ اور اب میں درخواست گزار ہوں محترم جناب راشد حسین راشد صاحب سے، تشریف لائیے راشد بھائی، اپنے کلام سے نوازیے۔ بہت شکریہ بھائی محسن، خوش رہیں، سلامت رہیں۔ آمین آمین۔ ایک غزل آپ کی سماعتوں کی نظر ہے، جی مطلع عرض ہے۔ شاید ہونٹوں پہ ہے ہنسی بھی ہوں، مگر چشم تر کے ساتھ، ارے واہ واہ ہونٹوں پہ کیا ہے کہنے ہنسی ہیں، کیا بھی، بات ہے، واہ در چشم کیا تر کے ہونٹوں کہنے پہ ہیں ہے راشد ہنسی بھائی، بھی مگر چشم تر کے چشم تر کے ساتھ، ساتھ، ہاں، ہے اندمال زخم بھی زخم جگر کے ساتھ، زخم واہ جگر کے واہ ساتھ، واہ واہ، واہ، ہے بہت اچھے، اندمال واہ واہ زخم واہ، بھی ہاں زخم جگر کے ساتھ۔ اور شعر ہے، تھا حسن اتفاق کے دل کی پیمبری، ہوں، تھا حسن اتفاق کے دل کی دل پیمبری، کے پیمبری، اٹھی نگاہ ان کی بھی میری نظر کے ساتھ، واہ ہائے ہائے واہ واہ واہ، واہ، اٹھی نگاہ کہنے ان کی ہیں بھی میری نظر مشاعرہ کے ہو رہا ہے ساتھ۔ صاحب، کیا کہہ واہ رہا واہ، شعر ہے، آداب آداب، شعر ہے، ہرگز نہ اعتبار کرو ہاں صبح نو کا گر، جی ہرگز نہ اعتبار کرو صبح نو کا گر، ہوں، لپٹی قبائے تیر شبی ہو سحر کے ساتھ، شہر کے ساتھ، واہ واہ، واہ، لپٹی قبائے تیر شبی ہو سحر کے ساتھ۔ شبیہ کیا ہو، کہہ رہا اور شعر ہے، تپتی خزاؤں میں، تپتی خزاؤں میں، تپتی خزاں میں سائباں اپنا تراش لو، ہوں، تپتی خزاں میں سائباں اپنا تراش اپنا لو، تراش لو سایہ جی، بھی ساتھ چھوڑ چلا ہے شجر کے ساتھ، شجر کیا کے کہہ ساتھ، رہا کیا کیا واہ کہہ بات رہا ہے، واہ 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 واہ، کیا بات واہ، بہت خوب بہت تپتی خوب۔ خزاں، تپتی خزاں میں سائباں اپنا تراش لو، واہ، سایہ بھی ساتھ چھوڑ چلا ہے شجر کے ساتھ۔ شجر کے ساتھ، بہت اچھا شعر بہت ہے، اچھا، بہت عمدہ، آداب، ڈالی ہے اس نے شوق سے گردن میں جو میری، ڈالی ہے اس نے شوق سے گردن میں جو میری، لے جاؤ دار پہ وہ رسن میرے سر کے ساتھ، واہ، لے جاؤ واہ دار واہ پہ واہ وہ واہ، رسن بہت ہی عمدہ، میرے سر کے بہت ساتھ۔ اچھا ہے، بہت اچھا ہے، اور سر مقطع پیش کر رہا ہوں، در پہ جو اس کے جا نہ سکوں میں تو کم سے کم، ہوں، در پہ جو اس کے جا نہ سکوں میں تو کم سے کم بن جاؤں سنگ میل ہی اس رہ گزر کے ساتھ، واہ واہ، سنگ واہ، بن میل بھی جاؤں حسین سنگ گزر میل سے ہی کیا کہیں گے، اس رہ گزر کے ساتھ۔ اور ہوں، مقدار ہے، راشد عجیب ہے یہ تیرے عشق کا سفر، راشد عجیب ہے یہ تیرے عشق کا سفر، کتنا واہ، ہوا طویل رہے مختصر کے ساتھ، رہے واہ مختصر کے کتنا ساتھ، ہوا طویل ہاں طویل رہے سے، مختصر کے بہت ساتھ۔ اچھا بہت اچھا، اور ایک غزل اور پیش خدمت ہے، جی ارشاد۔ اگر سما خراشی نہ ہو آپ لوگوں کی۔ نہیں نہیں مطلع عرض اتنا ہے، پیارا کلام پڑھ رہے مطلع عرض ہے، عطا کیجیے، عشق نے لکھا حرف حق لوح ہیں، مجاز پر میرے، لوہے مجاز عشق نے لکھا حرف حق لوح مجاز پر میرے، رمز جنوں یوں واہ ہوا قلب گداس پر میرے، ہاں رمز جنوں یوں واہ واہ، ہوا قلب گداس پر میرے۔ اور واہ، شعر زید، سجدہ وہ ایک عشق کا میں نے جنوں میں جو کیا، سجدہ وہ واہ، ایک عشق کا میں نے جنوں میں جو کیا، حیراں بہت ہے شیخ جی طرز نماز پر میرے، ارے واہ، حیراں بہت ہے واہ، شیخ جی لباس پر طرز میرے، نماز پر میرے۔ واہ، دیکھ کر اپنی کرچیاں روئے شکست پر آیا، دیکھ روح کر اپنی شکستہ پر کرچیاں رہا، روئے شکست پر آیا، آئینہ خود ہی ہنس پڑا آئینہ ساس پر میرے، آئے ہے آئینہ آئے خود ہے، ہی واہ واہ واہ، واہ واہ، آئینہ واہ، راشد ساس بھائی واہ، بہت واہ، اچھا واہ، بہت اچھا، ہاں، دیکھ کر اپنی کرچیاں روئے سلامت رہیے، شکست پر آیا، آئینہ خود ہی ہنس پڑا آئینہ ساس پر میرے۔ آئینہ شرز ساس ہے، پر شرز ہے، میں نے تو بھیک میں فقط
शबनम की आरजू थी की। मैंने वाह तो भीख में फकत शबनम की आरजू थी की, वक्त ने शोला रख दिया दस्ते दराज पर मेरे। दस्ते दराज पर मेरे। मैंने तो भीख में फकत शबनम की आरजू थी, वक्त ने शोला रख दिया दस्ते दराज पर मेरे। बहुत खूब। वजह बहरे तमाशा जिंदगी मेरी तबाह करके वो, बहरे तमाशा जिंदगी मेरी तबाह करके वो, महवे तमाशा रह गया इज्जो न्यास पर मेरे। महवे तमाशा रह गया इज्जो न्यास पर मेरे। और सरे मक्ता पेश कर रहा हूँ। ए अंदलीब खुशनवा तूने ये क्या सितम किया, ए अंदलीब खुशनवा तूने ये क्या तूने सितम क्या किया। सितम किया। नगमा सुना दिया, नगमे गम सुना दिया, नगमे गम सुना दिया बरपतो सास पर मेरे। के नगमे साथ गम पर सुना वाह दिया वाह वाह बरपतो वाह क्या सास पर बात है, मेरे। वाह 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 ए वाह अंदलीब वाह। खुशनवा, क्या बात है। ए अंदलीब खुशनवा तूने हाँ ये क्या सितम किया। नगमे गम सुना दिया बरबतो सास पर मेरे। बरबतो सासन, हाँ बरबतो सासन का नाम है। राशिद भाई राशिद रिंद सलामत रहे, फू बहुत की, अच्छा कलाम माशाल्लाह। बहुत राशिद खूब बहुत रिंद, खूब। राशिद रिंद खू की ही हम्म, बहकी है इश्क में नजर। अच्छा। राशिद रिंद खू की ही बहकी है इश्क में नजर। तोहमत न ठहरे हम नशी इश्वत रास पर मेरे। तोहमत न वाह ठहरे हम वाह, नशी इश्वत बहुत रास पर अच्छा है। मेरे। इश्क ने लिखा हर पे हक लोहे मजाज पर मेरे। रमजे जली हुआ हुआ कल्बे गुदास पर मेरे। बहुत बहुत उम्दा, बहुत बहुत उम्दा, बहुत वाह उम्दा, वाह, बहुत बहुत खूब, वाह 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 बहुत वाह खूब, वाह। बहुत खूब। और अब मैं दरखास्त गुजार हूँ जनाब रईस आजम हैदरी साहब, रईस आजम हैदरी साहब तशरीफ लाइए, अपने कलाम से नवाजिए जनाब। पहले से वहां से सांस की आवाज आ रही। जी रईस भाई। जी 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 जी, बहुत बहुत शुक्रिया। पेश कर रहा हूँ गजल। मतलब समाज फरमाए। हम्म बन जवा मर्द जमाने में दिलावर हो जा, हम्म बन जवा मर्द जमाने में दिलावर हो जा, बन जवां मर्द जमाने में दिलावर हो जा। तू भी दुनिया शुजात का सिकंदर हो जा, वाह वाह। तू भी दुनिया शुजात का सिकंदर हो जा। और देखेंगे राशि साहब शेर जी जी, समाज फरमाए। इरशाद इरशाद। तेरी आगोश में चमकेंगे हुनर के मोती, बहुत तेरी आगोश में चमकेंगे हुनर के मोती, जिनके दामन में सदफ हो वो समुंदर हो वाह वाह जा, बहुत खूब बहुत खूब वाह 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 वाह। जिनके दामन में सदफ हो वो समुंदर हो जा, तेरी आगोश में चमकेंगे हुनर के मोती। नवाजिश करम, शुक्रिया। और ये शेर, तुझको मारेगा जो ठोकरे वही जख्मी होगा, तुझको मारेगा जो ठोकरे वही जख्मी होगा, अपनी राहों का नुकीला कोई पत्थर हो जा, वाह। अपनी राहों का
नोकीला कोई पत्थर हो जा। और ये शेर, चैन से जीना है बस्ती में सितमगर के अगर, चैन से जीना है बस्ती में सितमगर के अगर, मानने वाला तू अहकाम पैगंबर हो जा। मानने वाला तू अहकाम पैगंबर हो जा। और ये शेर नवाज कलम, शुक्रिया। देखिए मोहतरमान मनोवर जहां साहबा, रास्ता तुझको यकीनन ये समुंदर देगा, रास्ता तुझको यकीनन ये समुंदर देगा, शर्त ये है तू मशा के शिनावर हो जा। शर्त ये है कि तू मशा के शिनावर हो जा। और ये आखिरी शेर, आखिरी शेर देखेंगे, मैं हूँ पानी तू मुझे रोक नहीं पाएगा, मैं हूँ पानी तू मुझे रोक नहीं पाएगा, मेरी राहों का अगर लाख तू पत्थर हो जा, मेरी राहों का अगर लाख तू पत्थर हो जा, मैं हूँ पानी तू मुझे रोक नहीं पाएगा। और ये मक्ते का शेर समाप्त फरमा ले। पूरी दुनिया की निगाहें तुझे देखेगी रईस, पूरी दुनिया की निगाहें तुझे देखेगी रईस, बर्रे आज़म से निकल, बर्रे आज़म से निकल अर्श का अख्तर हो जा, बर्रे आज़म से निकल, नवाज, बर्रे आज़म से निकल अर्श का अख्तर हो जा, पूरी दुनिया की निगाहें तुझे देखेगी रही, तेरी आगोश में चमकेंगे हुनर के मोती, तेरी आगोश में चमकेंगे हुनर के मोती, जिनके दामन में सदफ हो वो समुंदर हो जा। क्या कहना, बहुत खूब, बहुत खूब, माशाअल्लाह। अब मैं दरखास्त करा दूं जनाब हलीम साबिर साहब से, तशरीफ लाइए हलीम भाई, अपने कलाम से नवाजिए। हाँ, मैं गजल में त्याग सुना रहा हूँ जी। कभी मतलब क्या है कि बंदे जी वकार मिट्टी का, बंदे जी वकार मिट्टी का, क्या कहना है बशर शाहकार मिट्टी का, है बशर शाहकार मिट्टी का। क्या बात। सुन रहा है जमाना सदियों से, सुन रहा है जमाना सदियों से, किस्से बेशुमार मिट्टी का,
بستر بے شمار مٹی کا، ٹھیک ہے، واہ، اور نوری مخلوق بھی ہے سن کر دنگ، نوری مخلوق بھی ہے سن کر دنگ، لہجائے نغمہ بار مٹی کا، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، نوری مخلوق کیا بھی ہے بات، سن کر واہ واہ دنگ، واہ واہ، لہجائے نغمہ بار مٹی کا۔ ٹھیک ہے، کیا کہنا ہے، اور دیکھیے شعر کہ سینکڑوں خوبیوں کا مالک ہے، سینکڑوں خوبیوں کا مالک ہے، طے کرے عیبدار مٹی کا، سینکڑوں خوبیوں کا مالک ہے، طے کرے عیبدار مٹی کا۔ کیا کہنا ہے، اور تربت شاہ سنگ مرمر کی، تربت شاہ سنگ مرمر کی، صوفیوں کا مزار مٹی کا، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے، تربت شاہ سنگ مرمر کی، صوفیوں کا مزار مٹی کا۔ ٹھیک ہے، اور کیا گل کہنا بدن جس کو لوگ کہتے ہیں، ہے، گل بدن جس کو لوگ کہتے ہیں وہ بھی ہے گل ازار مٹی کا، واہ واہ گل بدن جس کو لوگ کہتے ہیں وہ بھی ہے گل ازار مٹی کا۔ کیا کہنا ہے، اور کیا کہنا آخری سے سن لیں واہ، کہ آئینہ دیکھنے سے ڈرتا ہے، ہے، آئینہ دیکھنے سے ڈرتا ہے، چہرہ داغدار مٹی کا، کیا کہنا ہے، آئینہ دیکھنے سے ڈرتا ہے، چہرہ داغدار مٹی کا۔ اور کیا کہنا اور ہے، آخری سے کہ بن کے مٹی سے ہو گیا مٹی، بن کے مٹی سے ہو گیا مٹی، واقعی صحیح بات، خوشنما شاہکار مٹی کا، کیا کہنا ہے، بن کے مٹی سے ہو گیا واہ مٹی، واہ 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 واہ، خوشنما شاہکار مٹی کا، سینکڑوں خوبیوں کا مالک ہے، طے ہاں، کرے عیبدار مٹی کا۔ طے کرے کیا اللہ کہنا حافظ، ہے، کیا بہت ہی شکریہ، عمدہ، بہت واہ شکریہ، واہ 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 بہت واہ شکریہ۔ واہ بہت واہ عمدہ، واہ، بہت عمدہ، واہ بہت عمدہ۔ حلیم بھائی کچھ اور سنانا واہ، چاہیں گے آپ؟ حلیم بھائی جی، کچھ اور سنانا اور چاہیں گے؟ کچھ سنا دیں؟ جی ہاں سنائیے۔ تو ترنم سے سنا دیں دو چار شعر۔ ترنم سے ہم نے ابھی ہمارے یہاں بارش ہو رہی تھی نا، تو ہم نے نہیں نہیں، بارش پر آپ اللہ کا واسطہ برسات کا مت سنائیے گا، بہت سنایا وہ نہیں، ہاں دوسرا والا برسات نہیں۔ اچھا برسات کا اچھا مسئلہ ہے، اچھا، سنیے برسات ٹھیک دو آتی تین ہے، سے ہے، سن کیا لیں، پتہ نہیں بھی دو تین۔ برسات۔ اصل میں ابھی سفر میں ہوں میں کہ اتنی برسات کرا دیا آپ نے، نالے بہوا دیے۔ ہاں جی ہاں، نالے وادی، وہ تو ہم سیلاب آ گیا، آپ کا مائک میوٹ ہو گیا ہے، مائک کھول لیجیے، آپ کا مائک میوٹ ہو گیا ہے آپ کا جی۔ ہاں مطلب کیا ہے کہ پھول گلدان میں پھر نیا رکھ دیا، کیا ہاں کہنا پھول یہ بات، گلدان میں، ہاں، پھول گلدان میں پھر نیا رکھ دیا، ایک مرجھا گیا دوسرا رکھ دیا، کیا ایک کہنا دیکھیے واہ، کیا یہ آپ کہنا ہے، کیا پھول کو کہنا زندگی سمجھیں اور گلدان کو دنیا، ہاں، تو یہ بہت بہت کام قدرت خوبصورت ہے، کر رہی ہے جی جی، کہ ایک زندگی کا پھول مرجھا جا رہا ہے دنیا کے گلدان میں، تو دوسرا رکھ دیتا، تو یہ کہ پھول گلدان میں پھر نیا رکھ دیا، ایک مرجھا گیا دوسرا رکھ دیا۔ ایسے ہی ہوتا ہے۔ کیا منہ کہنا چھپا کر گزرنے لگا ہر کوئی، منہ چھپا کر، منہ چھپا کر گزرنے لگا ہر لگا کوئی، ہر میں نے جب کوئی، راہ میں آئینہ رکھ واہ دیا، واہ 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 میں نے واہ، جب بہت کیا خوب، راہ میں واہ واہ بہت واہ، خوب، آئینہ واہ رکھ واہ واہ، دیا، کھانا کھا واہ لیا میں واہ، نے جب ہے؟ آدھا ارے کھانا کھائے رہے؟ میں نہ دیکھے ایک دیے کو ہوا نے بجھا ڈالا، جب ایک دیے کو ہوا نے بجھا ڈالا، جب ایک دیا پھر بدوش ہوا رکھ کیا دیا، کہنا ہے، کیا کیا کہنا واہ بات ہے، ہے، واہ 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 واہ، واہ، واہ واہ، بدوش واہ، ہوا رکھ دیا، ایک دیا پھر آداب، بہت شکریہ، بہت بہت تین سے بہت سنا دیا خوب، میں نے، بہت آئندہ عمدہ، انشاءاللہ، بہت ہی بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، ماشاء اللہ۔ بہت بہت عمدہ، عمدہ، بہت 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 خوب، عمدہ۔ بہت شکریہ۔ خوب، اور اب میں مشاعرے کے صدر محترم جناب ماشاء اللہ۔ تنویر پھول صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ تشریف لائیے اور اپنے کلام سے نوازیے۔ محترم استقبال ہے تنویر بھائی کا۔ جی جی، بہت شکریہ محسن بھائی، ایک
नाज़िल पेश करता हूँ आप जी। सबकी इजाज़त से माशाअल्लाह। इरशाद। आप फरमाइए। ये बोला है, इम्कान भर न लेना कभी अच्छा तुम उधार कर्ज। हाँ इम्कान भर न लेना कभी तुम उधार कर्ज। लगता है आदमी को यहाँ कम वकार कर्ज। वाह वाह। इम्कान भर न लेना कभी तुम उधार कर्ज। करता है आदमी को यहाँ कम वकार कर्ज। बहुत खूब। वाह वाह, ये तो आपने। और है फर्ज और कर्ज तेरा हक बंदगी। है फर्ज और कर्ज तेरा हक बंदगी। तौफीक दे अदा करें ऐ किरदगार कर्ज। वाह वाह तौफीक दे अदा करें ऐ किरदगार कर्ज। बहुत उम्दा, क्या बात। बहुत उम्दा मैसेज। बच्चों का पेट पाले महाजन को सूद दे। हम्म। बच्चों का पेट पाले महाजन को सूद दे। लेता गरीब हारी है यूं बार बार कर्ज। हाय हाय। वाह वाह लेता गरीब हारी है यूं बार बार कर्ज। हम्म और जालिम लगाता सूद पे है सूद इस तरह। हम्म। जालिम लगाता सूद पे है सूद इस तरह। सर पर बनाता जाए बड़ा कोहसार कर्ज। हाय होए। पर बनाता जाए बड़ा कोहसार कर्ज। अल्लाह। और ये वतन के हवाले से, तुझको खुदा ने बख्शी है ये पाक सरजमीन। हम्म। तुझको खुदा ने बख्शी है ये पाक सरजमीन। इस मादरे वतन का तू कुछ तो उतार कर्ज। हाय, बहुत ही खूबसूरत। वाह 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 वाह, आदाब। बहुत अच्छा तन्वीर भाई। अगस्त का महीना भी है। जी तुझको जी खुदा ने बख्शी है ये पाक सरजमीन। जी इस जी। मादरे वतन का तू कुछ तो उतार कर्ज। वाह वाह। बहुत अच्छे। वाह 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 वाह। आदाब। और गजल का शेर है, इस हम्म कारोबार इश्क में कैसा है ये गुरेज। हम्म। इस कारोबार इश्क में कैसा है ये गुरेज। दिल उसने जो लिया है तो उस पर है प्यार कर्ज। हाय अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत। इस कारोबार इश्क में कैसा है ये गुरेज। दिल उसने जो लिया है तो उस पर है प्यार कर्ज। क्या बात है। वाह वाह। आदाब आदाब। और हम्म। उस बेवफा की आंख में शबनम के दीप हैं। अच्छा। उस बेवफा की आंख में शबनम के दीप हैं। क्या कर गया है उसको मेरा शर्मसार कर्ज। हाय हाय, बहुत ही खूबसूरत, वाह वाह। बहुत ही नाजुक शेर है। वाह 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 उस वाह। बेवफा की आंख में शबनम के दीप हैं। हम्म। क्या कर गया है उसको मेरा शर्मसार कर्ज। शर्मसार फर्ज। और सर मुक्ता शेर है, हम्म कुरान बता रहा है कि हसन ये कर्ज है। हम्म कुरान बता रहा है कि हसन ये कर्ज है। हम्म। उसने अमल को कहता है परवरदिगार कर्ज। हाय हाय। वाह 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 वाह। वाह। अकरदुल्लाह कर्जन हसना, कुरान की हाँ, आयत है। उसमें ना सूरह अकरदुल्लाह मुजम्मिल कर्जन में हसना। भी है। तो कुरान बता रहा है कि हसन ये कर्ज है। उसने अमल को कहता है परवरदिगार कर्ज। हम्म और मकता है, हम्म। लब पर यही है फूल के वही हंसी है। के बाग में। बहुत उम्दा शेर है ये। हुस्ने मरवाना फिर पढ़िएगा। बहुत उम्दा वो थे भाई। बहुत फिर अच्छा, कुरान हंसी की। बहुत बता अच्छा। रहा है कि हसन ये कर्ज है। हाँ कुरान बता रहा है कि हसन ये कर्ज है। उसने अमल को कहता है परवरदिगार कर्ज। बेशक। उसने अमल को कहते हैं हाँ, परवरदिगार। अल्लाह हाँ। ताला ने कर्ज, इस पर यहूदी ने बदतमीजी भी की थी, रिवायत नाजिल हुई। जी जी। उन्होंने कहा कि नौजुबिल्लाह, अल्लाह ताला को फकीर कहने लगे, कर्ज हाँ। मांग रहा है। तो फिर उस पर भी आयत नाजिल हुई कि अल्लाह ने उनकी ये बात नोट कर ली और सूरह उनको मुजम्मिल वाकई में भी वाकई। बड़ी ये अच्छी आयत महफूज है ना। कर लिया और मैंने अजाब हम्म देंगे जो बदतमीजी करें। हम्म। यानी वो तो कर्ज अल्लाह ताला इसने ये हौसला अफजाई के लिए कहा है ना। हाँ, हौसला अल्लाह का अफजाई। जरूरत कर्ज लेने की। मतलब ये है कि तुम जो अमल नेक करोगे वो जाया नहीं होगा, वो कर्ज की हाँ। तरह रहेगा। महफूज तुम्हें सिला मिलेगी, ये मतलब जी। उन्होंने बेशक। बदतमीजी शुरू कर दी हकीकत होगी। कुदसी है। हाँ, हाँ, तो उनको ये तो चाहिए कुरान ही बता, बातें थी। जी, कुरान बता रहा है कि हसन ये कर्ज है। हम्म उसने अमल को कहता है परवरदिगार कर्ज। हम्म बहुत होता खूब है, बहुत। वाह। लब पर यही है फूल के हस्ती के बाग में। हम्म। लब पर यही है फूल के हस्ती के बाग में।
ہم نے خزاں گزار لی اب ہے بہار قرض، واہ واہ ہم واہ نے واہ، خزاں گزار لی بہت خوبصورت، اب ہے بہت اچھا بہار لگتا ہے، قرض، واہ واہ، ہم نے خزاں گزار لی اب ہے اب بہار، ہے بہار واہ قرض، واہ واہ، اور امکان بھر نہ بہت لینا عمدہ۔ کبھی تم ادھار قرض، ہوں، کرتا ہے آدمی کو یہاں کم وقار قرض، یہ بھی حدیث کا مفہوم جی جی جی، ہے نا؟ ہے فرض کافی اور قرض آپ تیرا کا، حق ہاں، بندگی، ہوں، توفیق دے ادا کرے اے کردگار قرض، ہاں، اور تجھ کو خدا نے انشاءاللہ بہت بخشی عمدہ، ہے یہ پاک سرزمین، اس ہوں، مادر وطن کا تو کچھ تو اتار قرض، اتار کر اس دیا، مادر وطن کا تو کچھ تو اتار قرض، واہ واہ، اور بہت بتا عمدہ، رہا واہ ہے کہ بہت واہ اصل عمدہ، واہ، میں بہت قرض ہے، عمدہ، بہت خوب۔ اس نے عمل کو کہتا ہے پروردگار قرض، بہت ہی اچھے کیا خوبصورت سے، بہت خوب، کہتا ہے بہت بہت خوب، واہ پروردگار، واہ، ماشاء اللہ۔ عمدہ پھول بھائی محسوس ایک ہوئی ہے، ایک کلام اور، ایک کلام اور پھول بھائی، یہ ایک چھوٹی ہاں سی نظم ہاں، سنا ایک کلام دیتا اور ہوں، ہاں ہاں، یہ تھی تو بچوں کی لیکن بہرحال قلم کے موضوع پر ہے، چھوٹی سی ہوں نظم ہے، ہوں یہ سن لیجئے۔ ہوں قلم کا مرتبہ سب سے نرالا، قلم ہوں، کا ہے جہاں میں بول بالا، بالا، واہ واہ، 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 قلم کا آداب، قلم کا مرتبہ سب سے نرالا، قلم کا ہے جہاں میں بول بالا، پڑھو ہوں واہ، قرآن رب نے ہے بتایا، ہوں پڑھو قرآن رب نے ہے بتایا، اسی سے علم ہے رب نے سکھایا، ہوں، بے علامہ شک بے یہ ہے نا، شک، علامہ وہ ہے نا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من جی علق، جی، بالکل اقرا بالکل، وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علامہ بالقلم، ہاں علم سورہ قلم کی بالقلم آیت، جی علم الانسان ما لم یعلم، جی، اللہ نے قلم سے واہ، علم سکھایا، یہ ہوں، پہلی وحی میں ہے، جی جی، تو پڑھو قرآن رب نے ہے بتایا، اسی سے علم ہے رب نے سکھایا، ہوں اور واہ، ہوا تاباں قلم سے نام حالی، ہوا تاباں قلم سے نام حالی، قلم سے زندہ ہیں اقبال و شبلی، ہوں نذیر احمد ہو مومن ہو کہ غالب، ہوں قلم سے دوستی کے تھے وہ طالب، ہوں، اب ان کا نام مشہور جہاں ہے، انہیں حاصل حیات جاوداں ہے، واہ واہ واہ، واہ واہ، آداب واہ واہ، اور آداب، اور قلم ہی سے ہوا ہے علم حاصل، ہوں قلم ہی سے ہوا ہے علم حاصل، ہوئے دنیا میں عالم اور فاضل، واہ، ہوں اور قلم رو میں آداب، قلم رو میں قلم کی سارا عالم، ہوں، قلم رو میں قلم کی سارا عالم، قلم گوید کے منشا ہے جہانم، مشہور مصرع ہے، جی، واہ، قلم گوید کے منشا واہ ہے واہ، جہانم، اور قلم کی واہ، سب سے بڑھ کر شان و شوکت، ہوں قلم کی سب سے بڑھ کر شان و شوکت، ہوں، قلم سے پھول کو بھی ہے محبت، واہ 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 واہ، بے واہ، شک، واہ واہ، واہ، یہ نظم خیر یہ شاید بھی تھی بچوں کے لیے، لیکن بہرحال قلم نہیں کا نہیں، ٹھیک، بڑوں کے لیے بھی ہے، بڑوں کے بہت لیے خوب، بہت عمدہ ہے۔ یہ بہت جی، عمدہ، میرے بہت بہت عمدہ، پہلے یہ 60 کی بہت دہائی خوب، میں بہت چھپی خوب، تھی، واہ، بے بہت شک، بہت عمدہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، میں آپ سب لوگوں کو دوبارہ یاد دلا دوں کہ 21 اگست کو انشاءاللہ ماورا کی جانب سے ایک پروگرام ہے جس میں کہ شیلڈیں دی جائیں گی، تو آپ ماشاء سب اللہ، لوگ جمعرات 21 اگست کو ضرور شریک ہوئیے گا، ٹائم، ضرور اور ضرور، ماشاء اللہ، اس انشاءاللہ، وقت اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔ تو ٹائم کیا انشاءاللہ، ہوگا پروگرام کا؟ اللہ حافظ، پروگرام کا وہی یہی وہی 11 بجے کا ٹائم ہوگا، ٹائم تو یہی ہی ہوگا، ہوگا، وہی سیم، پاکستان کے 8 بجے، پاکستان کے 8 بجے۔ پاکستان کا اچھا، 8، نیو ٹھیک یارک ہے۔ کا 11 بجے، یہاں کے 11، یہاں کے شکاگو 11، کے 10، ہاں ہاں، ٹھیک ہے، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اللہ اللہ حافظ، حافظ بہت کی شکریہ۔